نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي اللهم فقهنا في الدين أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الجنائز باب نمبر 29 باب عورتوں کے سوا صرف مردوں کو جنازہ اٹھانا چاہیے حدیث نمبر 668 حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جنازہ تیار کر کے رکھ دیا جاتا ہے اور لوگ اسے اپنے کندھوں پر اٹھا لیتے ہیں پھر اگر وہ نیک ہوتا ہے تو کہتا ہے کہ مجھے جلدی لے چلو اگر نیک نہیں ہوتا تو کہتا ہے ہائے افسوس مجھے کہاں لیے جاتے ہو اس کی آواز انسان کے علاوہ ہر چیز سنتی ہے کیونکہ اگر انسان سن لے تو بے ہوش ہو جائے موت کے بعد سفر عدم کے بعد وہ پہلا مرحلہ جب میت کو اس کی قبر کی طرف لے جایا جا رہا ہے تو اس مرحلے کی ایک کیفیت اور حالت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فکر آخرت اور سفر عدم کی فکر پیدا کرنے کے لیے اس کا تعارف کروا رہے ہیں اس کا مقصد ڈرانا نہیں ہے برے انجام سے متنبہ کرنا ہے تاکہ لوگ اس انجام سے بچ جائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میں نے دیکھا ہے اگر تم دیکھ لو اور جو میں نے سنا ہے اگر تم سن لو تو تم رو زیادہ اور ہنسو کم یہ انہی سنی جانے والی چیزوں میں سے ہے جس کا آپ تذکرہ فرما رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر مجھے یہ خوف نہ ہوتا کہ لوگ اپنے مردے دفنانا چھوڑ دیں گے تو میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ درخواست کرتا کہ لوگوں کو عذاب قبر کی آوازیں سنائی جائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو عذاب قبر کی آوازیں ایک سے زیادہ موقع پر سنائی گئیں بخاری میں انشاءاللہ ہم آگے واقعہ پڑھیں گے کہ آپ ایک قبر کے پاس سے گزرے اور آپ نے وہ ٹہنی بلکہ پیچھے ہم نے وہ پڑھا کہ ان کو دو وجوہات کی بنیاد پر عذاب دیا جا رہا ہے ایک وہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا وہ غیبت کھاتا تھا چگلی کھاتا پھرتا تھا اور آگے پڑھیں گے کہ ایک یہودیوں کے عذاب قبر کی آواز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی گئی تو یہ وہ موت کے وقت کی روداد ہے اور اس کے بعد کی روداد ہے اور اس کے علاوہ بھی ایک طویل حدیث موجود ہے راوی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ کی ادائیگی کے لیے تشریف لائے لیکن قبر ابھی تیار نہیں تھی کھدائی کا مرحلہ ہو رہا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سائیڈ پر تشریف فرما ہو گئے اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع ہو گئے اور موقع کی مناسبت کے لحاظ سے آپ نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا طویل حدیث ہے اس لیے میں اس کا مفہوم بتا رہی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکوکار اور گناہگار کی موت کے وقت اور ملک الموت کی کیفیت بتائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی نیکوکار کی موت کا وقت آتا ہے تو آسمان سے ملک الموت کے ساتھ انتہائی خوبصورت چہروں والے صاف ستھرے اجلے لباس والے اور جن کے ہاتھ میں ایک نرم خوشبودار ریشم کا رومال ہے وہ فرشتے اترتے ہیں ملک الموت اس نیکوکار سے جس کی جان کنی کا مرحلہ ہے اس سے ملک الموت مخاطب ہو کر اس کی روح سے مخاطب ہو کر فرماتا ہے نکل اپنے رب کی رضا کے لیے اور حدیث میں بتایا گیا کہ وہ مومن کی روح اتنی آسانی سے نکلتی ہے سہولت سے نکلتی ہے جیسے خوشبو کی بوتل کا ڈھکن کھولا جائے تو خوشبو نکل جاتی ہے
اور پھر ملک الموت کے ساتھ کہ وہ فرشتے اس کو اس ریشم کے خوشبودار اس ریشم کے ٹکڑے میں لپیٹ کر آسمان کی طرف لے جاتے ہیں. آنے جانے والے فرشتوں کے ساتھ بڑی عزت کے ساتھ بڑے احترام کے ساتھ اس کی اچھی صفات کا تعارف کروایا جاتا ہے. آسمان کے دروازے اس نیکوکار کی روح کے لیے کھول دیے جاتے ہیں اور اس روح کو حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ آسمان کے جنت کے دفتر علیین میں اس نیکوکار کی روح کو جہاں اس کا اعمال نامہ جمع تھا وہیں اس کی روح کو جمع کر دیا جاتا ہے اس کے بالکل برخلاف. اور ہاں یہاں پہ اس کے آگے یہ بھی حدیث ہے کہ جب اس نیکوکار کی میت کو قبر کی طرف لے جایا جا رہا ہوتا ہے تو وہ کہتی ہے کہ مجھے جلدی میری قیام گاہ تک پہنچا دو. اس کے بالکل برخلاف ایک گناہگار کی موت کے وقت آسمان سے اترنے والے فرشتے انتہائی خوفناک ہیبت ناک چہروں والے اور لمبے لمبے دانتوں اور کچلیوں کی نما کی طرح دانتوں والے فرشتے جن کے ہاتھ میں گندا بدبودار ٹاٹ ہے اور ملک الموت جب اس روح کو نکلنے کا حکم دیتا ہے تو وہ جسم سے چمٹ جاتی ہیں. اور پھر حدیث میں آتا ہے کہ ملک الموت اس کو ایسے جسم سے کھینچ کے نکالتے ہیں جیسے گیلی روئی کو یا اون کو خاردار تھورنی بشز والی جھاڑیوں میں سے کھینچ کے نکالا جائے. اللہم اعنی علی غمرات الموت وسکرات الموت. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس گندے بدبودار ٹاٹ میں لپیٹ کر اس کو آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے. اس کی ذلت اس کی رسوائی اس کی اہانت اس کی بری صفات کا تذکرہ آنے جانے والے فرشتوں کے ساتھ اور آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے بلکہ اس کی روح کو زمین کے نیچے ایک دفتر سجین میں قید کر دیا جاتا ہے. یہی اس کا گندا اعمال نامہ اس کے گناہوں کا اعمال نامہ وہاں پہ موجود ہے. اسی گندے اعمال نامے اور سفر کے ساتھ اس کی روح کو وہیں پہ قید کر دیا جاتے ہیں. اور جب اس کی میت کو قبر کی طرف لے جا رہے ہوتے ہیں اس کے عزیز و اقارب تو یہی وہ الفاظ ہیں کہ یہ روح کہتی ہے خدا را مجھے وہاں نہ لے جاؤ. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ روداد جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنی سچی زبان مبارک سے سنائی اللہ اس کو ماننے اس کو یاد رکھنے اور اس کے مطابق اپنے اگلے سفر کی تیاری کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے فرمایا کہ جنوں انس تو نہیں سنتے جنوں انس جو دو صاحب اختیار مخلوقات ہیں ان کو اللہ کے حکم سے یہ نہیں سنائی گئی لیکن اللہ کا احسان ہے کہ ہم نے ان احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے بیان کی ہوئی ان روداتوں سے ہمیں ان حقیقتوں کو سنا بتا سمجھا دیا گیا ہے جب ہمیں مخلت عمل ابھی موجود ہے. باب نمبر 30 جنازے کو جلدی لے جانا. حدیث نمبر 669 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جنازے کو جلدی لے چلو کیونکہ اگر وہ نیک ہے تو تم اسے خیر کی طرف لے جا رہے ہو اور اگر وہ برا ہے تو ایک بری چیز ہے جس کو تم اپنے گردن سے اتار کر سبک دوش ہو رہے ہو. بڑی خوبصورت حکمت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی اور اس سے واضح طور پر یہ پتہ چلتا ہے کہ میت کو دفنانے میں تاخیر کرنا حدیث کی تعلیمات کے مطابق پسندیدہ نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی مخاطب ہو کر فرمایا تھا کہ علی تین کاموں میں دیر نہ کرنا. فرض نماز کی ادائیگی میں جب اس کا وقت آ جائے, میت کے دفنانے میں جب جنازہ تیار ہو جائے, اور لڑکی کے نکاح میں جب قف یعنی برابری کا ہم پلہ رشتہ نصیب یعنی مل جائے. تو یہ وہ بات ہے کہ بغیر وجہ کے جب میت کو دفنانے میں تاخیر کر دی جاتی اور تردد اور ٹال مٹول کا معاملہ کیا جاتا ہے اس سے بہرحال پرہیز کرنی چاہیے. باب نمبر 31 جنازے کے ساتھ جانے کی فضیلت. حدیث نمبر 670 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے کہا گیا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص جنازے کے ساتھ جائے گا اسے ایک قیراط ثواب ملے گا. اس پر ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابو ہریرہ ہمیں بہت سی حدیثیں سناتے ہیں. پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تصدیق فرمائی اور کہا میں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا ہی فرماتے سنا ہے. اس پر ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے پھر تو ہم نے بہت سے قراءت کا نقصان کر لیا. یہ جنازوں کے ساتھ جانے کی فضیلت اور اجر اور ثواب بتایا جا رہا ہے اور جنازے کے ساتھ جانا مومن کا مومن پر جو پانچ حق ہیں ان میں سے بھی ہے, ہمسائے کا جو ہمسائے میں حق ہے ان میں بھی ہے, اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سات باتوں کا حکم ہم نے پیچھے
لکھا تھا وہ جو پڑھا گیا ہے اس میں بھی ہے اور یہ بیسیکلی ایک دوسرے کی خبر گیری ہے دل جوئی ہے اور مشکل اور دکھ اور پریشانی کی حالت میں ایک دوسرے کی مدد معاونت ہے کسی کے غم کے اوپر دکھ کی حالت میں زخم کے اوپر مرہم رکھنا ہے اور ان کی مدد اور معاونت کرنے کا طریقہ ہے اور اجر بتایا جا رہا ہے ایک قیرات اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تھا کہ قیرات کیا ہے تو آپ نے فرمایا پہاڑ جتنا بڑا اجر اور یہاں پر جنازے کے ساتھ جانے کا اور نماز جنازہ تک رہنے کا ایک قیرات بتایا گیا اور ایک اور حدیث میں بتایا گیا کہ جب کوئی شخص تدفین تک رہتا ہے یعنی دفن کرنے کے مرحلے تک رہتا ہے تو اس کا اجر دو قیرات بڑھ جاتا ہے کیونکہ اس نے وقت زیادہ لگایا ہے اس نے زیادہ مدد کی ہے آپ دیکھیں نا کہ رشتہ داروں کے لیے اور گھر والوں کے لیے ایک میت کی تدفین کا مرحلہ بڑا پریشانی کا اور ایک دکھ اور ایک غم کا موقع ہوتا ہے تو اس سانحے میں اگر کوئی ساتھ دیتا ہے اور حوصلہ افزائی کرتا ہے اور دلجوئی کرتا ہے تو پھر اس کے لیے اس کا اجر بڑھ جاتا ہے باب نمبر 32 قبروں پر مسجد بنانا حرام ہے حدیث نمبر 671 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتی ہیں کہ آپ نے اپنی مرض وفات میں یہ فرمایا اللہ تعالی یہود اور نصارہ پر لعنت کرے انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا تھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اگر یہ ڈر نہ ہوتا تو آپ کی قبر مبارک کو بالکل ظاہر کر دیا جاتا مگر مجھے ڈر ہے کہ اس کو بھی سجدہ گاہ نہ بنا لیا جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مغدوب قوم یہود اور نصارہ اور پچھلی مشرق قوموں کی نفی کر دی کہ وہ اپنے نبیوں کی قبروں کو عبادت گاہ بنا لیتے تھے اصل میں یہ ایک طریقے کا شرک ہے جو پچھلے نبیوں کے پیروکاروں میں نبی کی محبت عقیدت ادب اور احترام میں آ کے قوموں نے نبیوں کے پیروکاروں نے ان کو الوہیت یعنی الہ ہونے کے درجے تک پہنچا دیا مطلب یہ کہنا عیسیٰ ابن اللہ عزیر ابن اللہ یہ وہ محبت اور عقیدت میں ایک مبالغہ آرائی تھی جو انبیاء کے پیروکاروں نے کی اس مبالغہ آرائی کی نفی تو اللہ نے قرآن میں واضح طور پر فرما دیا نا لا تغلو فی دینکم اپنے دین میں غلو نہ کیا کرو مبالغہ آرائی اور اوور ڈوئنگ اور ٹو مچ نہ کیا کرو تو اسی مبالغہ آرائی میں جہاں محبت میں بڑھا کے الوہیت تک پہنچایا اسی محبت میں آ کے انہوں نے ان کی قبروں کو بھی مسجد اور عبادت گاہ بنا لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مبالغہ آرائی سے واضح طور پر منع فرمایا آپ نے فرمایا نا کہ تم میری مدہ سرائی میں حد سے نہ بڑھ جانا جیسے پچھلے قوموں نے مدہ سرائی میں حد سے بڑھ گئے بلکہ یوں کہنا کہ میں کیا ہوں رسول اللہ و عبد اللہ کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور میں اللہ کا بندہ ہوں اور آپ تو اپنی مرض الموت میں اینڈ تک آپ یہ دعائیں کیا کرتے تھے کہ الہی میری قبر کو بت نہ بنانا الہی میری قبر کو تہوار نہ بنانا تو نبیوں کی قبروں اور نبیوں کی جو آخری آرام گاہیں ہیں ان پر عبادت گاہیں اور ان پر مسجدیں بنانے سے محض اسی لیے روکا جا رہا ہے کہ جسمانی عبادات نمازوں کا پڑھنا سجدوں کا کرنا یا کسی قسم کی مالی عبادات منتیں مرادیں نظریں نیازیں چڑھانا جسمانی اور مالی عبادات جو ہیں وہ خالصتاً اللہ کا حق ہے وہ خالصتاً اللہ کا حق ہے جب کسی نیکوکار چاہے وہ نبی ہیں رسول ہیں شہید ہیں کسی کوئی عالم ہے کوئی صالحین میں سے ہیں کوئی اولیاء اللہ ہیں جب ان کی قبروں کے اوپر یہ جسمانی اور مالی عبادات ہوں گی تو اللہ کی عبادات میں اس کی ذات اس کے صفات میں یہ شرک ہے اور یہ شرک اکبر ہے باب نمبر 33 زچگی کے دوران مرنے والی عورت کا نماز جنازہ پڑھانا حدیث نمبر 672 حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک ایسی عورت کی نماز جنازہ پڑھی جو دوران زچگی فوت ہو گئی تھی آپ اس کے درمیان کھڑے ہوئے تھے زچگی کے دوران فوت ہونے والی خاتون گویا حالت نفاس میں ہے حالت نفاس والی خاتون کی نماز جنازہ پڑھی جا رہی ہے تو پھر واضح طور پر پتہ چل رہا ہے کہ چاہے وہ حیض کی حالت میں فوت ہونے والی خاتون ہے اور چاہے وہ نفاس کی حالت میں یا حمل کی حالت میں فوت ہونے والی خاتون ہے وہ ناپاکی اس کی دنیا کی زندگی میں تھی لیکن جب اس کو غسل دے کے وفات کے بعد غسل دے کے پاک کر دیا گیا تو اس کے جسم میں کوئی نجاست اور ناپاکی نہیں رہی حاملہ عورت حیض اور نفاس کی حالت میں فوت ہونے والی عورت کا بھی جنازہ پڑھایا جائے گا اور ویسے بھی میں نے آپ کو پیچھے بتایا تھا کہ ایک حائضہ خاتون بھی ایک میت کو غسل دے سکتی ہیں باب نمبر 34 نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھنا
حدیث نمبر 673 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ با آواز بلند پڑھی اور کہا میں نے اس لیے ایسا کیا ہے تاکہ تم لوگ جان لو کہ اس کا پڑھنا سنت ہے. نماز جنازہ کے حوالے سے اگر میں تعارف کرواؤں تو کسی بھی فوت شدہ مسلمان کلمہ گو مسلمان کی نماز جنازہ پڑھنی واجب ہے. کسی بھی کلمہ گو مسلمان کی وفات کے بعد اس کی نماز جنازہ پڑھانا. لوگ یہ سوال کرتے ہیں کچھ گناہوں کا تذکرہ کر کے اور کچھ گناہگاروں کا تذکرہ کر کے. مثلا خاص طور پہ یہ سوال آتا ہے بہت دفعہ کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ خودکشی کرتا ہے تو کیا اس کی نماز جنازہ پڑھائی جائے گی. تو یہ یاد رکھیے گا کہ نماز جنازہ بہرحال کلمہ گو کی پڑھائی جائے گی. جیسے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ زنا کی جب سزا دی اور رجم کی زنا, ایک زانی نے زنا کا اعتراف کیا اور آپ نے رجم کی سزا جب دی اور وہ سزا کے بعد وہ شخص کو وہ فوت ہو گئے تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھوائی تھی. گویا ایک زانی جو رجم کی حد تک پہنچے اس کی بھی سزا, اس کے بعد بھی ان کی جو نماز جنازہ پڑھائی گئی. تو لہٰذا کلمہ گو مسلمان کی نماز جنازہ پڑھانا حیات طیبہ میں ثابت ہے. البتہ یہ ضرور روداد ہمیں ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا واقعہ ہے کہ آپ ایک دفعہ ایک جنازے پر تشریف لے گئے اور آپ نے اس میت کے قرض کے بارے میں پوچھا تو ایک شخص محفل میں کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ کچھ قرض مجھ پر واجب الادا تھا. آپ نے وارثوں سے میت کی جو مال متروکہ یا مال میراث تھا اس کے حوالے سے پوچھا تو کوئی مال میراث نہیں تھا اس لیے قرض ادا نہیں ہو سکتا تھا. آپ نے وارثوں کو کہا لیکن وارثوں نے بھی قرض ادا کر نہیں سکتے تھے یا انہوں نے انکار کیا. پھر آپ نے باقی لوگوں سے کہا کسی نے بھی جب قرض ادا نہیں کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس کا نماز جنازہ ادا نہیں کروں گا. آپ خود تشریف لے گئے اور آپ کی جگہ کسی اور کو نماز جنازہ ادا کرنے کے لیے مقرر کیا گیا. اس حوالے سے یہ معاملہ ضرور اخذ کیا جا سکتا ہے کہ اگر کوئی ایسا کبیرہ گناہ کا کوئی مرتکب شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کا جنازہ کوئی بہت بڑا عالم یا کوئی صالح شخص نہ پڑھائے, اس کی بجائے کسی اور کو جنازہ پڑھانے کے لیے کہہ دیا جائے تاکہ یہ ایک نشان عبرت کے طور پر ہو. لیکن بہرحال ایک مسلمان کلمہ گو کا جنازہ پڑھانا واجب ہے. اور ویسے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جنازہ پڑھانے کے زیادہ لائق اور زیادہ حق جو ہے وہ نماز جنازہ کا, میت کے نماز جنازہ کی امامت کا حقدار یا تو اس کا باپ ہے اور اگر باپ نہیں ہے تو اس کا بیٹا ہے. اور یہ بات تو میں کئی دفعہ دل کی گہرائی سے بھی کرتی ہوں اور میں اس کی دعا بھی کرتی ہوں کہ کاش ہمارے بیٹے ہمارے نماز جنازہ پڑھانے والے بن جائیں. کیونکہ آپ دیکھیں کہ جب کوئی دوسرا شخص جنازہ پڑھاتا ہے نا تو وہ جنازے میں دعائیں زبان سے ادا کرتا ہے اور وہ پڑھائی جاتی ہیں, لیکن جب بیٹا کوئی اپنا رحم کا اتنا قریبی رشتہ جنازہ پڑھتا ہے تو وہ دعائیں کرتا ہے, وہ دعائیں دل سے نکلتی ہیں. تو گویا نماز جنازہ میں امامت کا حق یا تو میت کے والد کا ہے اور اگر والد نہیں ہے تو بیٹے کا ہے. نماز جنازہ پڑھنے کے حوالے سے کہ مسلمان لوگوں کے لیے اس کو فرض کفایہ قرار دیا گیا ہے کہ اگر معاشرے میں سے یا ارد گرد کے علاقے میں سے کچھ لوگ اس کو ادا کرتے ہیں تو وہ سارے لوگوں کی طرف سے ادا ہو جاتا ہے. اور ویسے یہ بہت ایک افضل عمل ہے, وہ ہم پیچھے دیکھ چکے ہیں کہ ایک قرات کا ثواب ہے نماز جنازہ ادا کرنے والے کے لیے. نماز جنازہ جو ہے وہ مسجد میں بھی ادا ہو سکتا ہے, وہ کھلے میدان میں بھی, وہ قبرستان میں بھی, وہ جنازہ گاہ میں بھی ادا کیا جا سکتا ہے. صفیں بنائی جاتی ہیں, بالغ اور نابالغ بچے بھی انہی صفوں میں موجود ہو سکتے ہیں, عورتیں بھی نماز جنازہ پڑھ سکتی ہیں. آپ کو پتہ ہے ہم حرم میں یا مساجد میں جب جنازہ ہوتا ہے جمعے کے بعد یا کہیں ایسے موقع پر تو خواتین بھی نماز جنازہ پڑھ سکتی ہیں اگر وہاں پر باجماعت نماز کے موقع پر موجود ہو. نماز جنازہ کا طریقہ
اس میں تین تکبیروں کا تذکرہ جو ہے وہ ملتا ہے، تین سے کم تکبیروں کا تذکرہ نہیں ملتا، تین یا پانچ یا سات، اور سات سے زائد تکبیروں کا تذکرہ بھی نہیں ملتا، عموماً تین ہی تکبیروں کا تذکرہ ملتا ہے، اور پہلی تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ، دوسری کے بعد درود درود ابراہیمی، اور پھر تیسری کے بعد جو ہے وہ بخشش کی مسنون دعائیں پڑھنے کا تصور ہے۔ اور یہ اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سورہ فاتحہ اور درود جب کسی دعا سے پہلے پڑھی جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے، اس کے لیے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں، ورش الہی تک پہنچائی جاتی ہے، اور دعا سے پہلے سورہ فاتحہ اور درود کا پڑھنا یہ دعا کی قبولیت کا ایک نسخہ بھی ہے اور ایک فیکٹر ہے جو دعا کی قبولیت کا ذریعہ بنتا ہے۔ تو اس لیے یہ دو پہلے اور اس کے بعد مسنون دعا پڑھی جاتی ہے۔ اور نماز جنازہ کے حوالے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کو جہری یعنی اونچی آواز میں بھی پڑھا جا سکتا ہے، اور اس کو سری تلاوت یعنی دل میں بھی پڑھا جاتا ہے۔ عموماً ہمارے ہاں جو ہے وہ سری طور پر تلاوت جو ہے وہ کی جاتی ہے، اور نماز جنازہ جو ہے وہ کھڑے ہو کر پڑھی جاتی ہے، اور نماز جنازہ کا تصور ہمیں قرآن سے بھی ملتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب عبداللہ بن ابی کے نماز جنازہ پر کھڑے ہونے سے منع کیا گیا تھا، ولا تصل علی احد منہم مات ابدا، کہ جب ان میں سے کوئی فوت ہو جائے یعنی منافقوں میں سے جب کوئی فوت ہو جائے تو آپ ان کی نماز جنازہ پر کھڑے نہ ہوں، تو اس کا جواز یہاں سے قرآن پہ بھی ملتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں صحیح تصورات کو سمجھنے اور صحیح تصورات کو آگے پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ ہاں جی، یہ میں بتاتے چلوں کہ امام نماز جنازہ کے وقت کہاں، میت کے کہاں کس پوزیشن پر کھڑے ہوں گے، اس میں بھی کچھ اختلاف ہے۔ امام ابو حنیفہ کی رائے کے مطابق میت کے سینے کے برابر، یعنی مرد اور عورت کی اگر میت ہے تو مرد اور عورت کے سینے کے برابر امام ابو حنیفہ کی رائے کے امام کھڑے ہوں گے، اور امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کی رائے ہے کہ اگر مرد ہے تو اس کے سر کے نزدیک اور عورت کے کمر کے لیول پر امام کھڑے ہوں گے، اور امام مالک کی رائے ہے کہ مردوں کے کمر پر اور عورتوں کے کندھے کی لیول پر امام جو جنازہ ادا کرنے والے ہیں وہ کھڑے ہوں گے۔ چھوٹے چھوٹے فروئی مسائل ہیں اور یہ چھوٹے چھوٹے اختلافات ہیں۔ آپ صرف یہ غور کر لیجئے کہ آئمہ کے پاس جو ان کی رائے تھی، ان کے پاس ان کی حدیث کا جواز ہے، لیکن ان ڈفرینسز آف اوپینین کے باوجود انہوں نے اپنے الگ دھڑے نہیں بنائے تھے، اور یہ بہت چھوٹے اور بہت فروئی مسائل ہیں۔ ان چھوٹے چھوٹے اختلافات اور ڈفرینسز اور اوپینینز پر اب امت کی وحدت کو پامال کر کے ہم منتشر ہو کے الگ الگ فرقے اور دھڑے بنا لیں کہ ایک کہتا ہے کہ امام یہاں کھڑا اور دوسرا کہتا، اور پھر کہنے والے آپس میں جو ہیں وہ جو بدگمانی کا بھی شکار ہوں اور ایک دوسرے کی گردنیں کاٹیں، یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے۔ ہم سارے آئمہ کا جو ہے رائے لے بھی سکتے ہیں اور ہم سب کا ادب اور احترام بھی کریں گے۔ باب نمبر 35، مردہ جوتوں کی آوازوں کو بھی سنتا ہے۔ حدیث نمبر 674، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، جب مردہ اپنی قبر میں رکھ دیا جاتا ہے اور اس کے ساتھی دفن سے فراغت کے بعد واپس ہوتے ہیں تو ان کے جوتوں کی آواز سنتا ہے، اس وقت اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں، یہ اسے بٹھا کر پوچھتے ہیں کہ تو اس شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کیا اعتقاد رکھتا تھا، اگر وہ کہتا ہے کہ میں گواہی دیتا تھا کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، تو وہ اسے کہا جاتا ہے، تو اپنے دوزخی مقام کو دیکھ، اس کے عوض اللہ نے تجھے جنت میں ٹھکانہ دے دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ دونوں مقامات کو دیکھتا ہے، لیکن کافر یا منافق کا یہ جواب ہوتا ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا، جو دوسرے لوگ کہتے تھے وہی میں بھی کہہ دیتا تھا۔ پھر اسے کہا جاتا ہے، نہ تو نے عقل سے کام لیا اور نہ انبیاء کی پیروی کی۔ پھر اس کے دونوں کانوں کے درمیان، استغفر اللہ رب، اس کے دونوں کانوں کے درمیان لوہے کے ہتھوڑے سے ایک ضرب لگائی جاتی ہے، وہ چیخ اٹھتا ہے، اس کی چیخ و پکار، اللہم آنس وحشتی قبری، اس کے چیخ و پکار کو جن و انس کے علاوہ اس کے آس پاس کی تمام چیزیں سنتی رہتی ہیں۔ موت کے بعد قبر کا تذکرہ اور قبر کی کیفیت کی روداد، قبر کا تذکرہ اور اس کی روداد اور اس کے عذاب کا تذکرہ قرآن میں تو موجود نہیں ہے۔ قرآن میں تو الفاظ ثم اقبرہ، اور پھر اللہ نے انڈائریکٹلی سورہ مومن میں اور اس کے علاوہ بھی کچھ اور مقامات پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انڈائریکٹلی عذاب قبر کی نشاندہی کا تذکرہ کیا ہے،
لیکن قرآن میں ڈائریکٹلی, قرآن میں اگر ہم دیکھیں تو موت کی تنگیوں کا بھی تذکرہ ہے, حشر کا بھی ہے, قیامت کا بھی ہے, پل صراط کا بھی ہے, حساب کتاب, جنت جہنم سب کی روداد ہے. اگر نہیں تو قبر کی روداد قرآن میں موجود نہیں ہے. حدیث مبارکہ میں تو ایک بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے حدیث میں, جس میں پوری کی پوری قبر کی روداد اور ہیپننگز کو پوری ڈیٹیل سے بتایا گیا. قبر سفر عدم اور موت کے بعد کے سفر کا پہلا مرحلہ ہے, اور اگر ہم اس بات کو دیکھیں تو سفر عدم کے باقی مرحلے جو ہیں وہ تو ہمارے لیے ایمان بالغیب ہیں, لیکن قبر, قبر کے اندر کی روداد تو ایمان بالغیب ہے, لیکن قبر بذات خود ہمارے لیے غیب تو نہیں ہے. ہم تو اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں, ہم تو قبروں کو اپنی ہاتھوں سے چھو چکے ہیں, ہم ان کے پائنتی کی جانب کھڑے ہو کے دعائیں کر چکے ہیں, ہم تو اپنے بہت سے پیاروں کو اس قبر کے حوالے بھی کر چکے ہیں, ہمارے کچھ عزیز اس میں سونپے بھی جا چکے ہیں. یہ قبر تو ہم جانتے ہیں, ہم اس قبر کو پہچانتے ہیں. یہ تو ایک اٹل حقیقت ہے, اور کیسی حقیقت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک دن قبر کے پاس بیٹھے تھے اور آپ کی آنکھوں سے آنسوں کی لڑی جاری تھی, داڑھی مبارک آنسوں سے تر تھی, قبر کی مٹی بھی تر ہو گئی. آپ فرما رہے تھے, بھائیو اس کی کچھ تیاری کر لو, بھائیو اس کی کچھ تیاری کر لو. ایک اور جگہ الفاظ ہیں, میں نے اس روئے زمین پر قبر سے زیادہ ہیبت ناک جگہ نہیں دیکھی. یہ مٹی کا گھر ہے, یہ کیڑوں کا گھر ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موت کے بعد کے سفر کی پہلی منزل قبر ہے, جس کی یہ منزل آسان ہو گئی اس کا اگلا سفر آسان ہو گیا. حدیث کے الفاظ ہیں نا کہ کچھ لوگوں کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ روضہ الجنہ بن جائے گی, اور کچھ لوگوں کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا. اللہم اجرنا من النار. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں موت کی روداد میں نے آپ کو ایک طویل حدیث میں بتائی, وہاں پہ طویل احادیث مبارکہ سے قبر کی روداد سنائی گئی ہے. یہ حدیث ان میں سے ایک ہے. حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ جب وہ میت ابھی دفن ہی کی گئی ہوتی ہے, ذرا سوچے, تنہائی, اندھیرا, انجان جگہ, مٹی, کیڑے, خاموشی, کیا کیفیت ہے. اور پھر اپنوں کے جانے کی آواز, اس میں حدیث بتاتی ہے کہ منکر اور نکیر آ جاتے ہیں. یہ وہ پہلے دو فرشتے ہیں, ان کی پوری ڈیٹیل حدیث میں بتائی گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان منکر اور نکیر کی آنکھیں نیلے رنگ کی اور بڑے بڑے تانبے کے دیجکوں اور مٹکوں جتنی ہوگی, اور ان کے دانت لمبے لمبے کچلیوں والے دانت ہوں گے, جس کے ساتھ وہ زمین کو اکھاڑتے ہوئے آئیں گے. ان کے لمبے لمبے بال ہوں گے, جس کے ساتھ وہ زمین کو رونتتے ہوئے آئیں گے, اور ان کی آواز بجلی کی کڑک کی طرح ہوگی. وہ اس میت کو قبر میں اٹھا کے بٹھائیں گے, اور پھر وہ جو بجلی کی طرح کڑک کی طرح کی آواز ہے, اس کے ساتھ وہ تین سوال کریں گے, تمہارا رب کون تھا, تمہارا رسول کون تھا, تمہارا دین کون سا تھا. یہ وہ سوالات ہیں جس کا جواب ہم ہر نماز کے بعد, وہ اذان کے بعد دعا پڑھتے ہیں نا, رضیت باللہ ربا و بمحمد رسولا و بالاسلام دینا. یہ گویا شاید ان جوابوں کی تیاری ہے, لیکن یہ میں بتاتی چلوں کہ ان سوالوں کے جوابوں کو ہم رٹ نہیں سکتے کہ ہم رٹ لیں گے تو ہم وہاں پہ فر فر بولیں گے. ان سوالوں کے جوابوں کی صحیح جواب کی توفیق اسی کو ہوگی جس نے اللہ کو ماننے کے بعد اللہ کی مان کے زندگی گزاری, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اور نبی مان کے ان کی اطاعت کے مطابق زندگی گزاری, جس نے دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا ضابطہ حیات, اپنا کوڈ آف لائف, اپنا موڈ آف ایتھکس بنا کے زندگی گزاری. اللہ ہمیں ان میں بنا دے. حدیث میں آتا ہے کہ پھر جس کے سوالوں کے جواب درست ہو جائیں گے, اس کے لیے پھر ایک آواز آئے گی کہ اس کو جنت کا لباس پہنا دو, اس کو جنت کا ایک بچھونا دے دو, اور اس کی قبر میں ایک جنت کی طرف کھڑکی کھول دو. اور پھر فرشتے اسے کہیں گے کہ تم آج ویسے سو جاؤ جیسے ایک نئی بیاہی ہوئی دلہن سوتی ہے. اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ اس کو صبح و شام دو دفعہ اٹھانے کے بعد
اس قبر کی کھڑکی میں سے اس کی جنت کا ٹھکانہ دکھایا جائے گا. کوئی آپ دیکھیں کہ اس کی قبر, اس نے جنتیوں کا لباس پہنا ہوا ہے, اس کو جنتیوں کا بچھونا ہے, اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ ہے. اینڈ آن ٹاپ آف دیٹ اس کو دکھایا جائے گا, یہ تو تمہاری قبر ہے نا جو جنت کا باغ ہے, اب وہ دیکھو وہ تمہارا ٹھکانے ہے, تمہیں وہاں پہنچنا ہے, وہ تمہارے جنت کا محل ہے. اور اس کے برعکس حدیث بتاتی ہے جو ان تینوں سوالوں کے جواب ہی نہیں دے سکے گا اس کے لیے آواز آئے گی, اس کو جہنم کا لباس, جہنم کا بچھونا, اور اس کی قبر میں جہنم کی طرف کھڑکی کھول دو, اور پھر اس کے اوپر وہ اندھے بہرے فرشتے مسلط ہوں گے جس کا تذکرہ یہاں پر آ رہا ہے. اور پھر اس کو دو دفعہ, ایک دفعہ صبح ایک دفعہ شام, اس کو اس کے جہنم کا ٹھکانہ دکھایا جائے گا کہ یہ دیکھو ابھی تمہاری قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے, لیکن اس سے سخت ترین عذاب کے لیے وہ تمہارے لیے جہنم کی وعید ہے. یہ وہ عذاب قبر کی روداد ہے, وہ سوال جواب کا مرحلہ ہے. اللہ ہمیں اس مرحلے کی تیاری کے مطابق اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جو قرآن ہم نے دورہ قرآن میں سنا, جو حدیث ہم دورہ حدیث میں سن رہے ہیں, اللہ ان کو سمجھنے, ان کو پڑھنے, ان کو ماننے, ان کو اپنانے اور ان پر جمنے کی موت کے وقت تک ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور حدیث میں یہ واقعہ بھی آتا ہے, شاید پیچھے بھی میں نے آپ کو سنایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک مومن کو اٹھا کے منکر اور نکیر بٹھائیں گے اور اسے پوچھیں گے سوال, تو اس کو سورج ڈوبتا ہوا دکھایا جائے گا اور ان سے کہے گا کہ ہٹ جاؤ پیچھے, مجھے نماز پڑھنے دو. عصر کی نماز کا شیدائی تھا نا, عصر کی نماز کو بر وقت پڑھتا تھا, اور وہ دیکھ رہا ہے کہ سورج غروب ہو رہا ہے, وہ فرشتوں کے روب میں نہیں آئے گا, وہ فرشتوں کی ہیبت میں نہیں آئے گا, کوئی ٹینشن نہیں ہے. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, یہ نمازی کی شان ہوگی, یہ عصر کے اہتمام کرنے والے کی شان ہوگی. ہٹ جاؤ پیچھے تو مجھے نماز پڑھنے دو. فرشتے پھر کہیں گے ہمیں جواب دو, وہ کہے گا ہٹ جاؤ پیچھے مجھے نماز پڑھنے دو. اور پھر ایک اور حدیث میں مفہوم آتا ہے کہ وہ فرشتے جب یہ تینوں سوالوں کے جواب درست دے گا تو فرشتے اس سے پوچھیں گے کہ تجھے یہ سوالوں کا جواب کیسے پتا چلا, کہ ہاؤ ڈڈ یو گیٹ ٹو نو ایوری تھنگ, تم نے یہ تینوں سوالوں کا جواب تم نے کیسے صحیح گیدر کیا. تو وہ بتائے گا میرے پاس ایک کتاب تھی. کون سی؟ الکتاب, قرآن. میرے پاس ایک کتاب تھی, میں نے اس کو پڑھا تھا اور ان سوالوں کا جواب سیکھا تھا. تو قرآن نجات کا ذریعہ بنے گی, نماز نجات کا ذریعہ بنے گی, مومن کی شان, مومن کی آسانی کا ذریعہ یہ تعلق بالقرآن اور یہ نماز بنے گی. اور پھر اس کے بعد وہ حدیث کے الفاظ بھی ہیں کہ جب اس شخص کو قبر کے حوالے کر دیا جاتا ہے تو پھر قبر اسے گویا ہوتی ہے, قبر اسے بات کرتی ہے. مومن کو قبر مخاطب ہو کر کہتی ہے کہ میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے تو مجھے ان سب سے زیادہ محبوب تھا, میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے تو مجھے ان میں سے سب سے زیادہ محبوب تھا, اور میں تیری منتظر تھی, اور دیکھ یہ جو آج تو میرے حوالے کر دیا گیا ہے, پھر تو دیکھی میں تیرے کیسی مہمان نوازی کرتی ہوں. اور حدیث میں آتا ہے کہ یہ کہہ کر وہ قبر 70 ہاتھ کشادہ ہو جائے گی. الہی تو نے ہمیں دنیا میں اتنے کشادہ, اتنے آرام دہ, اتنے پرسکون, اتنے روشن گھر دے دی اللہ, ہمیں اور ہمارے فوج شدگان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا کے کشادہ, منور اور معطر کر دینا. وہ 70 ہاتھ کشادہ ہو جائے گی. اور اس کے برعکس جب ایک اللہ کے نافرمان اور سرکش کو قبر کے حوالے کیا جائے گا تو قبر اسے مخاطب ہو کر فرمائے گی, میرے سینے پر جتنے لوگ چلتے تھے مجھے تو ان سب سے زیادہ مبغوث تھا. مبغوث تھا کا مطلب مجھے سب سے زیادہ غیظ و غضب اور غصہ آتا تھا, اور آج جب تو میرے حوالے کیا گیا تو دیکھ میں تیرے ساتھ کیا کرتی ہوں. اور حدیث میں آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں اپنے درمیان کر کے بتایا کہ وہ قبر اتنی تنگ ہو جائے گی کہ اس کے دائیں طرف کی پسلیاں اس کے بائیں طرف کی پسلیوں میں یوں داخل ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا کرم فرما, اپنا فضل فرما, ہمیں قبر کی وحشتوں کو سن کے اللہ اس کی نجات کے طریقے اپنی زندگی میں تیار کرنے کی توفیق عطا فرما. قبر سے نجات کے لیے حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سونے سے پہلے باقاعدگی سے سورہ ملک پڑھ کے سوئے گا, دو رکوعات پر مشتمل چھوٹی سی سورت ہے, دو صفحے, 16 سطری قرآن کا, 16 لائنوں والے قرآن کے دو پیجز ہیں تقریباً. تو آپ نے فرمایا کہ جو شخص سونے سے پہلے باقاعدگی سے سورہ ملک پڑھ کے سوئے گا وہ اس کے عذاب قبر کی نجات کا ذریعہ بنے گی.
سورہ ملک کو یاد کر لیجئے, اس کو اپنی عشاء کی رکعتوں میں, فرض رکعتوں میں پہلی رکعت میں ایک رکوع پڑھ لیں, دوسری رکعت میں دوسرا رکوع پڑھ لیں, تاکہ یقینی طور پر پڑھی بھی جائے. اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ قرآن کی تلاوت کا اجر جو ہے نا وہ میکسیمم کب ہوتا ہے, جب ہم اس کو نماز کی حالت میں پڑھتے ہیں. اللہ ہمارے حافظوں میں بھی اضافہ فرمائے, اور عذاب قبر سے نجات کے لیے جب یہ عذاب کے فرشتے جو حدیث میں آتے ہیں نا کہ وہ بہرے اور اندھے ہوں گے, وہ عذاب جب دیں گے تو ان کو نہ چیخو پکار سنائی دے گی, نہ وہ اس کے تڑپنے کی کیفیت نظر آئے گی, اس لیے وہ عذاب دیتے چلے جائیں گے. حدیث میں آتا ہے کہ جب عذاب کے فرشتے آئیں گے تو جب دائنی جانب سے آئیں گے تو نمازیں رکاوٹ بن جائیں گی, جب وہ پائنتی کی جانب سے آئیں گے تو اس کی مسجد کی طرف چل کے جانے والے قدم رکاوٹ بن جائیں گے, جب وہ بائیں جانب سے آئیں گے تو زکوٰۃ جو اس نے زندگی میں دی ہوگی وہ رکاوٹ بن جائے گی, جب سامنے کی طرف سے آئیں گے تو پھر اس کے صدقات رکاوٹ بن جائیں گے, اور جب وہ سرحانے کی جانب سے آئے گی تو پھر قرآن رکاوٹ بن جائے گا, وہ روک دیں گے یہ عمل. اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ قبر کی تنہائی کو دور کرنے کے لیے قرآن ایک نوجوان, خوبصورت نوجوان کی شکل میں آئے گا, اور قرآن جو ہے وہ جو کوئی شخص محبت سے پڑھتا تھا اس قرآن کی وجہ سے اس کی قبر کے اندر چودھویں کے چاند جتنی, کتنی پرسکون, کتنی خوبصورت وہ چودھویں کے چاند کی روشنی ہوتی ہے, کتنی ریلیکسنگ ہوتی ہے, اور کتنی اس میں ٹرانکوئلٹی ہوتی ہے, اور کتنا پیس ہوتا ہے کہ وہ پرامن چودھویں کے چاند کی روشنی میں وہ پرسکون ہو کے سو جائے. اللہم آنس وحشتی قبری, اللہم آنس وحشتی قبری, اللہم آنس وحشتی قبری. باب نمبر 36, عرض مقدس یا کسی اور متبرک مقام میں دفن ہونے کی آرزو کرنا. حدیث نمبر 675, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے فرمایا کہ جب ملک الموت کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا گیا, وہ ان کے پاس آئے تو انہوں نے ایک تماچا رسید کیا جس سے ان کی ایک آنکھ پھوٹ گئی. فرشتے نے اپنے رب کے پاس جا کر عرض کیا کہ انہوں نے تو مجھے آپ نے تو مجھے ایسے بندے کے پاس بھیجا جو مرنا ہی نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ نے ان کی ایک آنکھ درست کر دی اور فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوبارہ جا کر کہو کہ وہ اپنا ایک ہاتھ بیل کی پیٹھ پر رکھیں تو جتنے بال ان کے ہاتھ کے نیچے آئیں گے ہر بال کے بدلے انہیں ایک سال کی زندگی دے دی جائے گی. اس پر موسیٰ علیہ السلام نے کہا, اے پروردگار, پھر کیا ہوگا, یعنی اتنی زندگی تو مجھے دے دی جائے گی جتنے یہ بیل کے پیٹھ پہ جو بال میرے ہاتھ کے نیچے آئیں گے اتنی زندگی تو مجھے دے دی جائے گی, اس کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا, پھر موت, کلو نفس ذائقہ الموت. موسیٰ علیہ السلام نے کہا, تو پھر ابھی آ جائیں. انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ انہیں ایک پتھر پھینکنے کی مقدار کے برابر عرض مقدس سے قریب کر دے. راوی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر میں وہاں ہوتا تو موسیٰ علیہ السلام کے قبر کے سرخ ٹیلے کے پاس راستے کے کنارے پر تمہیں دکھا دیتا. گویا موت اٹل حقیقت ہے, کل نفس ذائقۃ الموت, موت کا ایک دن متعین ہے, جو جب جہاں جیسے آنی ہے وہ آ ہی جانی ہے, جو دن زمین کے اوپر لکھا ہے وہ نیچے نہیں آ سکتا, اور جو نیچے لکھا ہے وہ اوپر نہیں آئے گا, یہ حقیقت ہے. رات جو زمین کے نیچے گزرنی ہے وہ نیچے ہی گزرنی ہے, اور وہ کیسے گزرنی ہے اس کا پورے کا پورا تعلق اور اس کا پورے کا پورا دار و مدار جو ہے وہ لوگوں کے اپنے رویے اور اس کے عمل کے لحاظ سے ہے. لہا ما قصبت و علیہ ما اکتسبت, موت کی وہ اٹل حقیقت ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ تم کہیں بھی ہوگے, بروج مشیدہ, پکے چونے گچ کے محلوں کے اندر بھی ہوگے, قلعوں کے اندر بھی ہوگے, تو جب تمہیں ملک الموت نے لینے آنا ہے تو آ ہی جانا ہے. وہ جو کہنے والے نے کہا, موت کا ایک وقت متعین ہے, نیند رات بھر کیوں نہیں آتی؟ موت سے نہ ڈرا کریں, موت کے بعد کے مرحلے کی فکر کیا کریں اور اس کی تیاری کی کوشش کرنی ہے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سیانہ کون ہے, سمجھدار کون ہے, عقل مند کون ہے, آپ نے فرمایا جو موت کے بعد کی تیاری کرتا. موت تو عقل حقیقت ہے, یہ یاد رکھا کریں. یا ایھا الانسان قادحا الی ربک قدحا فملاقیت, اے انسان تو کشا کشا اپنے رب کی طرف چلا جا رہا. ہمارا ہر آنے والا دن, ہمارا ہر گزرنے والا ہفتہ, مہینہ, سال ہمیں رب کی ملاقات کے قریب سے قریب کرتا چلا جا رہا. ظالم تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی, گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. ہم قریب سے قریب ہوتے جا رہے ہیں اس قبر کے, اس قبر کو یاد رکھنا ہے, اس قبر کو یاد رکھنا ہے. دنیا کے اے مسافر,
منزل تیری قبر ہے، دو گز زمین کا ٹکڑا، چھوٹا سا تیرا گھر۔ وہ قبر جس کی رداعت ہم نے حدیث میں پڑھی، جس میں آپ نے پچھلی احادیث میں سنی، ان قبروں کے بارے میں آج میرے معاشرے میں رویہ یہ ہے کہ ہم ان قبروں کو پکا کرنے کی فکر کرتے ہیں، ان کو جنت کے باغ بنانے کی فکر سے بالکل غافل ہیں۔ ہم ان قبروں کے اوپر پھولوں کی چادریں بھی چڑھاتے ہیں، ان کے اوپر درخت بھی لگاتے ہیں، ان کے اوپر سبزہ اور پودے بھی لگاتے ہیں، لیکن اس کے اندر، قبر کے اندر کون سے عمل اس کو جنت کا باغ بنائیں گے، اس کو نہ سیکھتے ہیں، نہ اپناتے ہیں، نہ سکھاتے ہیں، نہ سنتے ہیں، نہ سناتے ہیں۔ ہم اس کے اوپر اگر بتیاں بھی لگاتے ہیں، ہم اس کے اوپر چراغ بھی جلاتے ہیں، اس کے اوپر دیے بھی جلاتے ہیں، لیکن وہ عمل جو اس کے اندر اس کو روشن اور منور اور معطر کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں، نہ ان کو سنتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، نہ سیکھتے ہیں، نہ سکھاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں وہ عمل سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ وہ عمل اپنانے والا بنا دے۔ کیونکہ میری بہنوں، رخصت تو ہونا ہی ہے، وہ دن آنا ہی آنا ہے۔ اس زمین کے ٹکڑے کو یاد کیا کریں، وہ یاد رکھا کریں کہ ایک زمین کا ٹکڑا ایسا ہے جس میں مجھے سونپے جانا میرا مقدر ہے۔ وہ موت کا وقت، موت کے بعد کی اس قبر کو یاد کیا کریں، اس کو ذہن نشین رکھا کریں، اس سے غافل نہ ہو جائیں۔ ایک دن ایسا آنا ہے کہ وہ گھر جسے میں اور آپ اپنا گھر سمجھتے ہیں، شہد ایک حقیر سے کاغذ کے ٹکڑے میں وہ ہمارے نام پہ منتقل ہے، اسے ہم اپنی کوٹھی، اپنی جائیداد کا حصہ سمجھتے ہیں، جب وہ ملک الموت نے آ جانا ہے تو میں نے اور آپ نے اسی گھر میں بے قم و قاس نہ مؤذن کی آواز پہ وضو کے لیے اٹھ سکیں گے، نہ سجدہ دے سکیں گے، نہ صدقہ کر سکیں گے، نہ خیرات کر سکیں گے۔ وہ تجوریاں بھری کی بھری رہ جائیں گی، وہ جیولریز دھری کی دھری رہ جائیں گی۔ میری اور آپ کی اپنی پیاریاں، ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں، ہماری نواسیاں، ہماری پوتیاں روتی ہوئی آنکھوں سے، اشکبار آنسوؤں سے ہمیں غسلا بھی دیں گی، کفنا بھی دیں گی، سسکیاں لیتی ہوئی، تڑپتی ہوئی اپنے بھائیوں، ہمارے بھائیوں، ہمارے بیٹوں، ہمارے بھانجوں کے حوالے کر کے، ان کے کندھوں پہ سوار کر کے، اس ایمبولنس میں ڈال کے ہمیں قبرستان لے جائے ابھی جائے گا۔ وہ دن آنے والا ہے، وہ دن آنا یقینی ہے۔ ظلم سے باز آ جائے، زیادتی سے باز آ جائے، حق تلفی سے باز آ جائے، اللہ کے حدود سے تجاوز کو چھوڑ دیجئے، اللہ کی فرما برداری کو اپنا لیجئے۔ وہ دن آنا ہے، وہ دن یقینی ہے، پتہ نہیں کتنا قریب ہے، مجھے اور آپ کو کچھ پتہ نہیں۔ ہمارے اپنے، ہمارے پیارے اس ایمبولنس میں سے نکال کے ہمیں اس مٹی، اس قبر کے حوالے کر دیں گے۔ وہ ہاتھ جن کو ہم چومتے تھے، وہ ہاتھ جن کو ہم نے پکڑ کے لکھنا سکھایا تھا، جن کو چلنا سکھایا تھا، جن کو پڑھنا اور بولنا سکھایا تھا، وہ اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتاریں گے، اپنے ہاتھوں سے ہمارے جسم کے اوپر مٹی ڈالیں گے۔ منوٹنو مٹی تلے مجھے اور آپ کو جانا ہے۔ اس قبر کی تیاری کر لیجیے، اس قبر کی فکر کر لیجیے، اس کی نجات کے عمل سیکھ لیجیے، سکھا دیجیے، اپنا لیجئے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرما دے، اللہ ہمیں غفلت سے بچا لے، اللہ زمین کے اوپر بندگی سے رہنے اور زمین کے نیچے کی رات کو آسانی سے گزارنے والا خوش نصیب بنا دے۔ باب نمبر 37، شہید کی نماز جنازہ، حدیث نمبر 676، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہدائے احد میں سے دو دو شہداء کو ایک ایک کپڑے میں رکھ کر فرماتے تھے کہ ان میں سے قرآن کا علم کس کو زیادہ تھا۔ جب ان میں سے کسی کی جانب اشارہ کیا جاتا تھا تو قبر میں اس سے پہلے رکھا جاتا تھا، اور فرماتے تھے کہ قیامت کے دن ان کے متعلق گواہی دوں گا، اور آپ نے انہیں اسی طرح خون لگے ہوئے، بغیر غسل دیے ہوئے دفن کرنے کا حکم دیا، اور ان پر نماز جنازہ بھی نہیں پڑھی۔ غزوہ احد 3 ہجری، مسلمانوں کے اوپر ایک بڑا بھاری مرحلہ۔ 70 مسلمان شہید ہوئے تھے، اور 70 مسلمان جو ہیں وہ بہت شدید زخمی ہوئے تھے، بہت سے بچے یتیم اور بہت سی خواتین جو ہے وہ بیوہ ہوئی تھیں، اور اتنی شہادتیں جب ایک دم سے ہوئیں تو اس وقت کفن اور دفن کی سہولتیں موجود نہیں تھیں۔ دو دو میتوں کو ایک ہی کفن میں لپیٹ کر
قبروں میں ڈالا گیا تھا اور دو دو میتوں شہیدوں کو ایک ایک قبر میں, کفن بھی ایک اور قبر بھی ایک جو ہے اس میں ڈالا گیا تھا. گویا یہ مشکل کی حالات میں, مجبوری کی حالات میں یہ کیا جا سکتا ہے. ہم نے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بھی دیکھا تھا کہ کفن چھوٹا تھا, آپ نے کہا سر کو ڈھانک دو اور پاؤں پہ اس کر گھاٹ ڈال دو. یہاں دو دو کو ایک ایک قبر اور ایک ایک کفن دیا جا رہا ہے. حضرت شہید احد حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے بھانجے حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک ہی قبر میں دفنایا گیا. اور ایسے ماس بریلز کے موقع پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہے وہ ممکن ہے. اور سب کا الگ الگ نماز جنازہ بھی نہیں پڑھایا گیا تھا. گویا یہاں سے ثابت ہو رہا ہے کہ شہید کو بغیر غسل کے اور بغیر کفن کے بھی دفنایا جا سکتا ہے, اور ایک سے زیادہ میتوں کو مشکل کی حالت میں ایک ہی کفن اور ایک ہی قبر میں دفنایا جا سکتا ہے. باب نمبر 38, جب کوئی مسلمان بچہ فوت ہو جائے تو کیا اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی, کیا بچے پر اسلام پیش کیا جائے گا. حدیث نمبر 677, حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز مدینہ سے باہر تشریف لائے اور شہدائے احد پر اسی طرح نماز پڑھی جیسے آپ ہر میت پر پڑھتے تھے. پھر واپس آ کر ممبر پر کھڑے ہوئے اور فرمایا, میں تمہارا پیش خیمہ ہوں اور تمہارا گواہ ہوں, اللہ کی قسم میں اس وقت اپنے حوض کو دیکھ رہا ہوں اور مجھے روئے زمین کے خزانوں کی کنجیاں یا زمین کی چابیاں دی گئی ہیں. اللہ کی قسم مجھے تمہارے متعلق یہ اندیشہ نہیں ہے کہ تم مشرک بن جاؤ گے, لیکن مجھے یہ ڈر ہے کہ تم دنیا کی طرف راغب ہو جاؤ گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے اندر دنیا کی محبت, حب دنیا, حب مال, حب جا, وہ جو اللہ نے قرآن میں سورہ آدیات میں فرمایا نا, انہو لحب الخیر لشدید, تمہارے اصل مسئلے, تمہاری اللہ کی نافرمانیاں, اللہ کی فرما برداری کی کمی کی سب سے بڑی انڈر لائنگ روٹ کاز ہی یہ کہ تمہارے دلوں میں محبت, دل کی دنیا کی محبت تمہارے دلوں میں رچ بس گئی. وتحبون المال حبا جما, یہ دنیا کی مال کی محبت تمہارے دلوں میں رچ بس گڑ گئی. اللہ ہمیں غنی کر دے, اللہ ہمیں اس دنیا کی محبت والی چیزوں سے, اٹریکٹیو ٹیمپٹنگ کیچی چیزوں سے اللہ ہمیں غنی کر دے. اللہ ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما دے. اللہ اس دنیا کی چھوٹے چھوٹے عارضی سے, حقیر سے, غموں اور فکروں سے بے فکر کر کے ہم سب کو فکر آخرت سے آشنا کر دے. یہاں پر پتہ چل رہا ہے کہ آپ نے میت پر نماز جنازہ پڑھائی, گویا شہداء کی بھی نماز جنازہ پڑھائی بھی جا سکتی ہے اور غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھائی جا سکتی ہے, اور یہ کہ بچوں کو دین پیش کرنے کا تصور بھی ہے. اور یہ جو باب بتایا جا رہا ہے کہ بچے پر اسلام پیش کیا جائے اور بچہ فوت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ پڑھائی جائے گی, نابالغ بچہ اگر فوت ہو جائے تو اس کی بھی نماز جنازہ پڑھائی جاتی ہے, بلکہ نابالغ بچے چھوٹی عمر میں فوت ہونے والے بچوں کے لیے جو بخشش کی دعا ہے وہ فرق ہے. مسنون دعائیہ الفاظ موجود ہیں خاص بچوں کے حوالے سے. میں یہ ضروری واضح کرتی چلی جاؤں کہ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ بچہ جو وضع حمل کے بعد زندہ پیدا ہوا, یعنی اس نے پیدائش کے بعد سانس لیا, اس نے حرکت کی, یا وہ بچہ رویا, یعنی اس کے اندر زندگی کی کسی قسم کے آثار تھے, تو ایسے زندہ پیدا ہونے والے لائیو برتھ والے بچے کو جو بعد میں فوت ہو جاتا ہے وضع حمل کے تھوڑی دیر بعد یا زیادہ دیر کے بعد, لیکن پیدا ہونے کے بعد زندگی کے اثرات اور نشانیاں تھیں, اس کو غسل بھی دیا جاتا ہے, اس کو کفن بھی دیا جاتا ہے, اور اس کو اس کی قبر, اس کو دفن بھی کیا جاتا ہے اور نماز جنازہ بھی پڑھائی جاتی ہے. لیکن اس کے برخلاف اگر ایک بچہ پیدا ہی مردہ ہوتا ہے, یعنی کوئی سانس نہیں لیتا, سٹل برتھ ہے, یا انٹرا یوٹرائن ڈیتھ ہے, یعنی ماں کے پیٹ کے اندر ہی وہ مردہ ہو گیا تھا, تو ایسی حالت میں اس بچے کو کفن تو پہنایا جاتا ہے, دفن بھی کیا جاتا ہے, لیکن نماز جنازہ پڑھانے کا تصور شریعت میں موجود نہیں ہے. حدیث نمبر 678, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چند لوگوں کی میت میں ابن سیاد کے پاس گئے. ابن سیاد ایک یہودی کا بیٹا ہے, اس کے پاس گئے یہاں تک کہ انہوں نے اسے بنی مغالہ کی گڑیوں کے قریب کچھ لڑکوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے پایا. ابن سیاد اس وقت قریب البلوغ تھا, اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا علم نہ ہوا, حتیٰ یہ کہ آپ نے اپنے دستے مبارک سے اسے مارا, جیسے مطلب ہوشیار کرنے کے لیے. پھر ابن سیاد سے فرمایا, کیا تو اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے آپ کو دیکھا اور کہنے لگا, میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ ان ان پڑھ لوگوں کے رسول ہیں. پھر ابن سیاد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
سے پوچھا کہ آپ اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ کا فرستادہ ہوں. اس بات پر, جہالت کی بات ہے نا, اس بات کو سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے الگ ہو گئے اور فرمایا کہ میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاتا ہوں. پھر آپ نے اس سے پوچھا تو کیا دیکھتا ہے؟ ابن سیاد بولا کہ میرے پاس سچی جھوٹی دونوں خبریں آتی ہیں. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجھ پر معاملہ مشتبہ کر دیا گیا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تیرے لیے ایک بات اپنے دل میں سوچی ہے, بتاؤ وہ کیا ہے؟ ابن سیاد نے کہا دخ. آپ نے فرمایا کہ دفع ہو جا, تو اپنی بساط سے کبھی آگے نہیں بڑھے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دیجئے کہ میں اس کی گردن اڑا دوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ وہی دجال ہے تو تم اس پر قابو نہیں پا سکتے, اور اگر نہیں تو پھر اس کے قتل سے کوئی فائدہ نہیں. ابن عمر فرماتے ہیں کہ اس کے بعد پھر ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عبی بن کعب اس باغ میں گئے جس میں ابن سیاد تھا. آپ چاہتے تھے کہ ابن سیاد سے کچھ باتیں سنیں قبل اس کے کہ وہ آپ کو دیکھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اس حالت میں دیکھا کہ وہ چادر اوڑے کچھ گنگنا رہا تھا, باوجود یہ کہ آپ درختوں کی آڑ میں چل رہے تھے. اس کی ماں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا اور ابن سیاد کو پکارا, اے صاف. یہ ابن سیاد کا نام تھا. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آگے. اس پر ابن سیاد اٹھ بیٹھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ عورت اس کو رہنے دیتی تو وہ اپنا حال بیان کرتا. میں نے آپ کو بتایا کہ ابن سیاد مدینہ میں رہنے والے ایک یہودی کا بیٹا تھا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی بعض علامتوں سے یہ شبہ لاحق ہوا تھا کہ شاید یہ دجال کا روپ دھارے گا, اور اس حوالے سے اس نے یہ معاملہ کیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر ہم طریقہ دیکھیں کہ جب اس نے جہالت اور شرک کی بات کی اور اس قسم کا دعویٰ کیا تو جو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, اور جب کوئی لغ بات وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, تو آپ نے اپنا چہرہ پھیر لیا تھا اور آپ نے اس کی بات کا جواب نہیں دیا تھا. حدیث نمبر 679, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ایک یہودی لڑکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا. جب وہ بیمار ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے اور اس کے سرحانے بیٹھ کر فرمایا تو مسلمان ہو جا. تو اس نے اپنے باپ کی طرف دیکھا جو اس کے پاس بیٹھا تھا. اس کے باپ نے کہا ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. چنانچہ وہ مسلمان ہو گیا. تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہوئے باہر تشریف لے آئے, اللہ کا شکر ہے اس نے اس لڑکے کو آگ سے بچا لیا. گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کا سب سے پہلا نمونہ کہ آپ عیادت کے لیے ایک یہودی بیمار خادم بچے کی عیادت, کتنی عاجزی, کتنی انکساری, کتنی خبر گیری, اور پھر یہ کہ کتنے وقت کی برکت. تو بارہا یہ چیزیں ہمیں دکھاتی ہیں, لیکن ایک یہودی خادم اور بچہ اس کی عیادت کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں, میرے اور آپ کے لیے اسوہ کا کتنا بڑا نمونہ ہے. اور پھر اس کو کیا کر رہے ہیں؟ سب سے بڑی خیر خواہی کسی کو دین کی دعوت دینی ہے. آپ نے اس کو دین کی دعوت دی. گویا کیا پتہ چل رہا ہے؟ ہر ایک کو ہر وقت اپنے کو, پرائے کو, حاکم کو, محکوم کو, خادم کو, غلام کو, امیر کو, غریب کو, بچے کو, بوڑھے کو, عورت کو, مرد کو, مسلمان کو, غیر مسلمان کو, سب کو ایمان کی, اسلام کی, دین کی دعوت دیتے رہنا ہے, اور ہر جگہ ہر حال میں دینا ہے. عین موت کے قریب بھی دے رہے ہیں, خوشی میں, غمی میں, پریشانی میں, بیماری میں, مرض الموت میں, ہر جگہ دعوت دینی ہے, ہر ایک کو دینی ہے, ہر حال میں دینی ہے, ہر وقت دینی ہے, اور حکمت سے دینی ہے. اور جب کوئی دعوت قبول کر لے تو پھر اس کو کیا دینا ہے؟ اس کو بخشش کی خوشخبریاں دینی. اللہ ہمیں یہ نمونے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں ایسے دعوت دینے کے طریقے سکھائے ہمارے اوقات اور صلاحیتوں اور حافظوں میں اور فصاحتوں اور روانیوں میں بھی ہمیں بہترین روانی اور فصاحت اور بلاغت عطا فرمائے. حدیث نمبر 680, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے لیکن والدین اسے یہود یا نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں, جس طرح جانور صحیح سالم بچہ جنم دیتے ہیں. کیا تم میں سے کوئی ناک کاٹتا یا کان کٹا ہوا دیکھا ہے؟ یعنی کبھی بچہ کٹے ہوئے ناک اور کان سے آتا ہے؟ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ آیت تلاوت کی, یہ وہ فطرت اسلام ہے جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا فرمایا. فطرت الہی میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی, یہی قائم رہنے والا دین ہے. ذالک دین القیم.
تو گویا حدیث بتا رہی ہے کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اسلام دین فطرت ہے، اسلام انسان کی فطری جائز ضرورتوں، خواہشوں، آرزوؤں، تمناؤں کے مطابق بنایا گیا ہے. احکامات الہی فطری ہیں، ہمارے فطرت کے دین کے احکامات میں ہم پر کوئی بوجھ، لا اکراہ فی الدین، مجھے آسان اور سہل دین دے کر بھیجا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور دوسری بات یہ کہ بچہ تو دین اسلام اور فطرت پر پیدا ہوتا ہے، پھر والدین اس کو یہودی، اسنانی اور مجوسی بناتے. اگر ہم دیکھیں تو آج پہ تو بالکل یہی ہے، نماز میں ہم دعائیں تو مانگتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، قیام میں کھڑے ہو کے ہاتھ باندھ کے قبلہ روح ہو کے بڑے فرما برداروں کی طرح نگاہیں جھکا کے ہم یہ دعا مانگتے ہیں، لیکن اس کے بعد خود بھی اور اپنی اولادوں کو بھی، لباس بھی وہی، کھانے بھی وہی، بات کرنے کا انداز بھی وہی، شادیاں بھی وہی، خوشیاں تہوار بھی وہی، سب کچھ وہ نہیں، ہماری معیشت بھی وہی، ہماری ثقافت بھی وہی، ہمارا تمدن بھی وہی، ہمارا کلچر بھی وہی، وہی نیو ایئر ایو، وہی ہیلوینز، وہی برتھ ڈیز، وہی جو اگر آپ کہیں کہ برائڈل شاورز اور برتھ بیبی شاورز، وہ ساری رسومات وہی ہیں، سارے کے سارے یا ہندوانہ طریقے ہیں یا عیسائیت کے طریقے ہیں یا جیوز کے طریقے، ویسے ہی ہم بولیاں بولتے ہیں، ویسا ہی ہم کلچر پڑھتے ہیں، وہی ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں، وہی ہم اپنی تربیتیں اور تزکیہ کرتے ہیں، انہی کا ہم لٹریچر کاپی کرتے ہیں، انہی کے ہم رویے اڈاپٹ کرتے ہیں، انہی کے لاز کو ہم نے اپنا قانون بنا لیا، انہی کے نظام حکومت کو ہم نے اپنا نظام حکومت بنا لیا، انہی کے سسٹم آف ایجوکیشن کو ہم نے اپنا سسٹم آف ایجوکیشن بنا دیا، اور انہی سسٹم آف ایجوکیشن میں اپنے بچوں کو اسی کے ماحول کا ایکسپوز کر دیا. یہی تو ہے بچوں کو یہودی اور نصرانی بنانا. اللہ ہماری مدد فرمائے، اللہ ہماری مدد فرما، ہمارے لیے رہنمائی فرما، ہمارے لیے بہترین ماحول اور آسانی عطا فرما، اور اللہ ہمیں بہترین ماحول پیدا کرنے کی توفیق بھی عطا فرما. باب نمبر 39، اگر مشرق مرتے وقت کلمہ توحید کہہ دے تو کیا اس کی مغفرت ہو سکتی ہے؟ حدیث نمبر 681، حضرت مسیب بن حزم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ، حضرت ابو طالب کی وفات کا وقت آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے. وہاں اس وقت ابو جہل بن حشام، عبداللہ بن ابی میرا بھی موجود تھے، کیونکہ وہ سردار تھے، سردار موجود ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب سے کہا، اے چچا، کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کہہ دیں تو میں اللہ کے ہاں آپ کی گواہی دوں گا. ابو جہل اور عبداللہ بن ابی امیہ بولے، اے ابو طالب، کیا تم اپنے باپ عبد المطلب کے طریقے سے پھرتے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بار بار اس نے کلمہ توحید کی تلقین کر رہے تھے، اور وہ دونوں بھی اپنی بات برابر برابر دہراتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ ابو طالب نے آخر میں کہہ دیا کہ وہ عبد المطلب کے طریقے پر ہیں اور لا الہ الا اللہ کہنے سے انکار کر دیا. جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب میں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سے اس وقت تک دعائے بخشش کرتا رہوں گا جب تک مجھے اس سے منع نہ کر دیا جائے. اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ نبی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ مشرکین کے لیے بخشش کی دعا کریں اگرچہ وہ قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو. تو گویا اس سے بھی وہی بات پتہ چل رہی ہے کہ ہر جگہ، ہر وقت، ہر حال میں ہر ایک کو محبت، خیرخواہی اور حکمت سے کلمے کی تاکید، دین کی تاکید اور ایمان کی تلقین کرتے رہنا ہے. باب نمبر 40، عالم کا قبر کے پاس بیٹھ کر نصیحت کرنا جبکہ اس کے شاگرد ارد گرد بیٹھے ہوں. حدیث نمبر 682، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم ایک جنازے کے ساتھ بقیع غرقد میں تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قریب تشریف لا کر بیٹھ گئے اور ہم لوگ بھی آپ کے ارد گرد بیٹھ گئے. آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، آپ نے سر جھکا لیا اور لکڑی سے نیچے کریدنے لگے. پھر فرمایا، تم میں کوئی ایسا جاندار نہیں جس کی جگہ جنت یا دوزخ میں نہ لکھی ہو. ہر شخص کا نیک بخت ہونا یا بد نصیب ہونا بھی لکھا ہوا ہے. اس پر ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ہم اس نوشے پر اعتماد کر کے عمل نہ چھوڑ دیں، کیونکہ ہم میں سے جو شخص کچھ نصیب ہوگا وہ اہل سعادت کے عمل کی طرف رجوع کرے گا، اور جو شخص بدبخت ہوگا وہ اہل شقاوت کے عمل کی طرف رجوع کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سعید کو عمل سعادت کی توفیق دی جاتی ہے اور شقی کے عمل کے لیے شقاوت آسان کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی،
پھر جو شخص صدقہ دے گا اور پرہیزگاری اختیار کرے گا اور عمدہ بات کی تصدیق کرے گا ہم اسے آسانی یعنی عمل سعادت کی توفیق دیں گے. وَمَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى ان آیات کی آپ دعوت کی. بہرحال یہ کتاب التقدیر میں انشاءاللہ اللہ ہمیں مہلت دے گا تو اس کو میں وضاحت سے وہاں پر انشاءاللہ بات کروں. باب نمبر 41 خودکشی کرنے والے کے بارے میں کیا آیا ہے. حدیث نمبر 643 حضرت ثابت بن زہاق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جو شخص اسلام کے علاوہ کسی مذہب کی دانستہ قسم اٹھائے تو وہ ویسا ہی ہوگا جیسا اس نے کہا ہے, اور جو شخص تیز ہتھیار سے اپنے آپ کو مار ڈالے اس کو اسی ہتھیار سے جہنم میں عذاب دیا جائے گا. حدیث پڑھ لیجئے پھر میں وضاحت کرتی ہوں. حدیث نمبر 684 حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا ایک شخص کو زخم لگ گیا تھا, اس نے اپنے آپ کو مار ڈالا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا چونکہ میرے بندے نے مجھ سے سبقت چاہی یعنی میرے فیصلے سے پہلے اپنے جان لینے کی کوشش کی, لہٰذا میں نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے. حدیث نمبر 685 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو خود اپنا گلا گھونٹ لے گا وہ دوزخ میں اپنا گلا گھونٹتا ہی رہے گا, اور جو شخص نیزہ مار کے خودکشی کر لے گا وہ دوزخ میں بھی خود کو نیزہ مارتا ہی رہے گا. گویا جناب اس باب سے خودکشی کرنے والے کا انجام بتایا جا رہا ہے اور اس کا تصور سزا کے حوالے سے بیان کیا جا رہا ہے. یہ بات ذہن نشین کر لیجئے کہ ہمارا جسم اور ہماری زندگی یہ ایک تو اللہ کی نعمت بھی ہے اور دوسرے اللہ کی امانت بھی ہے. ہمیں اس امانت اس صحت اور زندگی کی حفاظت بھی کرنی ہے اور ہمیں اس نعمت کا شکر بھی کرنا ہے. تو خودکشی کرنا گویا اس نعمت کی ناشکری یا کفران نعمت بھی ہے, اور خودکشی کرنا گویا بدترین ناشکری ہے. اللہ نے زندگی کی نعمت دی ہے, اللہ نے جسم کی نعمت اور صحت کی نعمت دی ہے, اور اس کی ناشکری کرنا اس کو اس جان اور اس جسم کو ختم کرنے کی صحیح اور کوشش کرنا یہ بدترین ناشکری ہے. اللہ نے فرمایا لئن کفرتم ان عذابی لشدید, پھر تم اگر میری کفران نعمت کرو گے تو یاد رکھنا پھر میرا عذاب بہت سخت ہے. تو یہاں پر اس قتل جو خودکشی کی گئی ہے اس کی ناشکری کے عذاب کا تذکرہ یہاں پر کیا جا رہا ہے. اور دوسری بات ہے ہمارا جسم بھی ہے, تو جو خود سے خود اس کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ کیا کرتا ہے, وہ امانت میں خیانت کا مرتکب بھی ہوتا ہے, اور پھر سب سے بڑھ کے وہ اللہ کے تقدیر پر ایمان اللہ پر توکل نہیں رکھتا. مایوسی ہے, نا امیدی ہے, یہ سب کیا ہے؟ مایوسی کفر ہے, نا امیدی گناہ ہے, توکل کی کمی ہے, یہ اللہ کی طاقت اللہ کی ذات اور اللہ کی صلاحیتوں کی پہچان نہیں ہے, یہ ایک کافرانہ رویہ ہے. ہماری شریعت کے اندر اگر ہم دیکھیں تو خودکشی کرنے کا تو تصور ہی نہیں ہے. ان ساری احادیث سے کیا پتہ چل رہا ہے؟ جہنم کی وعید بتائی جا رہی ہے اور سزا بتائی جا رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ کام جس کے اوپر جہنم کی سزا اور وعید بتائی جائے وہ کبیرہ گناہ ہے. گویا خودکشی کرنا بدترین ناشکری ہے, یہ اللہ کے اوپر توکل کی کمی ہے, یہ بدترین نا امیدی اور مایوسی اور کفر ہے, پھر یہ کبیرہ گناہ ہے کیونکہ جہنم کی وعید ہے تو یہ کبیرہ گناہ کا عمل ہے. تو آپ اگر اس حوالے سے دیکھیں ہماری شریعت میں جو تو طریقہ کار ہمیں پتہ چلتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ کوئی شخص موت کی بھی دعا نہیں کر سکتا. کوئی شخص اگر بہت تکلیف سے تکلیف کی حالت میں بھی ہے تو میکسیمم جو دعا کی جا سکتی ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ الہی مجھے اس وقت تک زندہ رکھنا جب تک زندگی میرے لیے بہتر ہے, اور الہی مجھے اس وقت موت دے دینا جب موت میرے لیے بہتر ہے. موت کی تو دعا بھی نہیں کی جا سکتی, موت کی کوشش کرنا یا خود سے خود موت کا گھونٹ پی لینا اس کا تو تصور ہی نہیں ہے. یہ حرام موت ہے, یہ حرام موت ہے, اور اس کے لیے جہنم کی وعید اور جہنم میں اس کی سزا کیا بتائی گئی ہے, کتنی ہیبت ناک سزا ہے کہ جس طرح اس شخص نے اپنے آپ کو خودکشی کی ہوگی اس کو جہنم میں
سزا دینے کے طور پر وہی سزا دی جائے گی کہ وہ ویسے ہی اپنے آپ کو مرڈر اپنے آپ کو پھر قتل کرتا رہے گا. اور پھر مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ایک شخص جو خودکشی کرتا ہے وہ آسان نہیں ہوتا, بہت سائیکلوجیکل پریشر, بہت ایموشنل پریشر ہوتا ہے. کیسے وہ ہاتھ کانپتے ہوں گے اپنے پٹی کے اوپر ہاتھ رکھ کے پستول چلاتے ہوئے, کیسے ہاتھ لرزتے ہوں گے وہ زہر کی گولی پیتے وقت, وہ ٹانگیں کیسے لرزتی ہوں گی اس میز کے اوپر کھڑے ہو کے اپنے آپ کو پنکھے کے ساتھ لٹکا کر ہلاک کرنے کی چھلانگ لگانے سے پہلے. یہ آسان تو نہیں ہے, بہت مشکل مرحلہ ہے, لیکن جو اتنے مشکل تکلیف دہ مرحلے میں سے ایک دفعہ اتنی نافرمانی اور ناشکری اور حرام موت کا مرتکب ہوگا, پھر ان کفرتم لعذابی شدید کا معاملہ یہ ہوگا کہ اس کو جہنم میں کہا جائے گا کہ وہ بار بار اسی سزا میں سے اس کو ری گو کرنا, وہ جہنم کی آگ تو جو اس کے لیے عذاب ہے یہ سزا اس سے زیادہ بڑی سزا ہے. اور پھر یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ مرسی کلنگ کا جو تصور ہے, مرسی کلنگ باہر کے ممالک میں جو پیشنٹ بہت ایلنگ ہے, جو بہت بیڈ ریڈن ہے یا بہت ٹرمینل پینفل کنڈیشنز میں ہوتا ہے, وہاں پہ مرسی کلنگ کو جو ہے وہ حلال اور جائز قرار دے دیا گیا کہ اس کو مورفین یا پیتھڈین کے ٹیکے یا وغیرہ لگا کے اس کو ابدی نیند سلا دیا جاتا ہے. ہمارے پاس زندگی اور موت کو پری پون یا پوسٹ پون کرنے کا اختیار نہیں ہے, موت آتی تو اللہ کے حکم سے, لیکن کوئی اس کا ذریعہ بن جاتا ہے. تو لہٰذا مرسی کلنگ کا بھی کوئی تصور شریعت میں موجود نہیں ہے. موت کا جو وقت ہے وہ اللہ کے حکم سے آئے گا, کوئی مرسی کلنگ کرنے والا بھی کہیں قتل کا مرتکب نہ ہو جائے. اللہ ہمیں ایمان بالقدر عطا فرمائے, اللہ ہمیں توکل رکھنے والا بنائے, اللہ ہمیں نا امیدی مایوسی نہ شکری سے بچا کے توکل کرنے کی بہترین توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہماری طاقتوں سے زیادہ ہم پر بوجھ نہ ڈالے. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیل. باب نمبر 46, لوگوں کو میت کی تعریف کرنا. حدیث نمبر 686, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ لوگ ایک جنازہ لے کر گزرے تو صحابہ اکرام نے اس کی تعریف کی, اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے واجب ہو گئی. اس کے بعد دوسرا جنازہ لے کر گزرے تو صحابہ اکرام نے اس کی برائی کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے لیے لازم ہو گئی. اس پر عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا لازم یا واجب ہو گیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے شخص کی تم نے تعریف کی تو اس کے لیے جنت واجب ہو گئی, اور دوسرے کی تم نے برائی کی تو اس کے لیے جہنم لازم ہو گئی, کیونکہ تم لوگ زمین میں اللہ کی طرف سے گواہی دینے والے ہو. اسی طرح اگلی حدیث 687, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس مسلمان کے نیک ہونے کی چار آدمی گواہی دیں گے تو اللہ اسے جنت میں داخل کرے گا. ہم لوگوں نے عرض کیا اور اگر تین آدمی؟ تو آپ نے فرمایا تین آدمی. پھر ہم نے عرض کیا دو آدمی؟ آپ نے فرمایا دو بھی. پھر ہم نے کہا ایک شخص کی گواہی کے بارے میں آپ سے دریافت ہی نہیں کیا. یہ وہ روایت ہے جو ہمیں حدیث سے پتہ چل رہی ہے کہ میت کی بھلائی کا تذکرہ کرنا بہتر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جب کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے اور لوگ اس کی خیر کی اور اس کی بھلائی کی باتوں کا تذکرہ کرتے ہیں تو فرشتے ان کی گواہی کو اللہ کے حضور پہنچاتے ہیں. اور یہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ جب وہ بہت سے لوگوں کی گواہیاں اللہ کے حضور پہنچ جاتی ہیں تو پھر وہ جنت کا مستحق بن جاتے ہیں, اور اگر اس کی برائی کی جائے تو پھر وہ بھی گواہی جو اللہ کے حضور پہنچائی جاتی ہے اور وہ جہنم کا مستحق بن جاتا ہے. اسی لیے حدیث کی تاکید ہے کہ جب تم کسی میت کے سرحانے بیٹھو تو کیا کرو؟ اس کی خیر اور بھلائی کی باتوں کا تذکرہ کرو. تو میت کسی شخص کے فوت ہو جانے کے بعد اس کی بھلائیاں, اس کی اچھی باتیں, اس کی اچھی صفات کا تذکرہ کیا جائے گا, ان کو مینشن کیا جائے گا, ان کو یاد کیا جائے گا, اور پھر صرف یہی نہیں ان کی قبولیت کی دعا بھی کی جائے گی, ان کے بڑھا چڑھا کے اجر دیے جانے کی بھی دعا کی جائے گی, اور صرف یہی نہیں اس کی برائیوں پر پردہ بھی ڈالا جائے گا. زندہ لوگوں کے بھی عیبوں کو اچھالنا پسندیدہ نہیں ہے, عیب تو گندگی ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہوا اذا مروا باللغو مروا کراما, کہ جب کسی لغویات پر اس کا گزر ہوتا ہے مومن کی صفت ہے تو وہ بڑے شریفوں کی طرح گزر جاتے ہیں. آپ دیکھیں کہ کسی کوڑے کرکٹ کے ڈھیر کے پاس سے جب ہم گزرتے ہیں تو کیسے گزرتے ہیں؟ آنکھیں بند کر لیتے ہیں, ناک بند کر لیتے ہیں, چہرہ دوسری طرف کر لیتے ہیں, ایسے ہی ہے نا. وہاں کھڑے ہو کر کسی چیز سے اس کو اچھالتے اور اس کو بکھیرنے تو نہیں لگتے.
کوئی شریف النفس شخص، کوئی صاف ستھرا نفیس طبیعت شخص کبھی بھی کوڑے کی گندگی کے ڈھیر کے اوپر کھڑا ہو کے اس کو اچھالتا اور بکھیرتا نہیں ہے۔ تو جب کسی شخص کی کوئی بری عادت ہے، کوئی بری خصلت ہے، کوئی غلط اخلاق اور معاملات ہے تو یہ گندگی ہے۔ مومن گندگی کے ڈھیر کے پاس سے شریف النفس لوگوں کی طرح گزر جاتے ہیں، ان کو اچھالتے نہیں، ان کو بکھیرتے نہیں، ان کی تشہیر نہیں کرتے۔ زندہ لوگوں کی عیب جوئی سے بھی اللہ نے منع فرمایا، اللہ نے فرمایا وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ، ایک دوسرے کی عیب جوئی نہ کیا کرو۔ حدیث کے الفاظ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی کسی دوسرے کے عیبوں کے پیچھے پڑ جاتا ہے، جب کوئی شخص کسی دوسرے کے عیبوں کے درپے ہو جاتا ہے تو اللہ اس کے عیبوں کے پیچھے پڑ جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کو اپنے گھر میں بھی رسوا کر دیتا ہے۔ اور ویسے بھی حدیث کہتی ہے نا کہ جو شخص کسی کے عیبوں پہ پردہ ڈالتا ہے اللہ اس کے عیبوں پہ پردہ ڈال دیتا ہے۔ تو کیا خیال ہے، ہمارے کوئی ایسے عیب نہیں ہے؟ کیا ہم پرفیکٹ ہی ہو گئے؟ میرا تو رب بڑا مہربان ہے، اس نے ہمارے کتنے عیبوں پر، ہماری کتنی کمیوں پر، کتنی کوتاہیوں پر، کتنی شارٹ فالز پر، کتنی سستیوں پر اس نے پردے ڈال کے ہمیں کتنی عزتوں سے نواز دیا۔ اللہ ہمیں قیامت کے دن کی رسوائیوں سے بچا لے، اللہ وہاں پہ ہمیں ہمارے عیبوں کو اچھال کے ہمیں اس دن کی ذلتوں، رسوائیوں، گھبراہٹوں اور پریشانیوں سے اور مشکل حساب سے بچائے۔ تو اگر چاہتے ہیں نا کہ ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈالا جائے تو لوگوں کے عیبوں پہ پردہ ڈالیں، چاہتے ہیں کہ معاف کیے جائیں تو معاف کیا کریں، چاہتے ہیں عیبوں پہ پردہ ڈالا جائے تو لوگوں کے عیبوں پہ پردہ ڈالیں۔ یہ تو زندوں کے عیبوں کو پردہ کھولنا ناپسندیدہ ہے، مردوں کے عیبوں کی تشہیر کرنا، حدیث میں آتا ہے کہ وہ تو اپنی جگہ تک پہنچ گئے ہیں۔ کسی فوت شدہ شخص کے عیب کی تشہیر کرنا انتہائی ناپسندیدہ ہے۔ تو سب سے پہلے یہ کہ ان کی نیکیوں اور ان کی خیرات کا تذکرہ، اس کی قبولیت کی دعا اور ان کے بڑھا چڑھا کے اجر ملنے کی دعائیں کرنی ہیں، ان کے عیبوں پہ پردہ ڈالنا ہے، اور صرف عیبوں پہ پردہ ہی نہیں ڈالنا، ان کے گناہوں کی نجات اور ان کے بخشش کی دعا بھی کرنی ہے۔ جیسے وہ بخشش کی دعا ہے نا کہ اللہ اس کو کیسے دھو دے، اللہم نقہی، اللہ اس کو دھو دے، من الخطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس، اللہم اغسلہ بالماء والثلج والبرد، کہ اللہم اغفر لہ، یہی تو وہ دعائیں، اللہ اس کو بخش دے، اس پر رحم فرما دے، اس کو دھو دے، جیسے تو سفید کپڑے کو دھو کے صاف کر دیتا ہے، اس کو پانی سے، برف سے، اولوں سے دھو کے صاف کر دے، تو اس کی بخشش کی دعا بھی کرنی ہے۔ اور یہی ہمیں مسنون بخشش کی دعائیں بھی سکھاتی ہیں۔ باب نمبر 43، عذاب قبر کا بیان، حدیث نمبر 688، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مسلمان کو قبر میں بٹھایا جاتا ہے تو اس کے پاس فرشتے آتے ہیں، پھر وہ گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور یہی مطلب ہے اللہ کے اس قول کا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں مضبوط بات پر قائم رکھتا ہے، دنیاوی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ ہمیں بھی ایمان پر ثابت قدمی عطا فرمانا، اللہ کلمہ طیبہ کے مطابق زندگی گزارنا ہم سب کے لیے آسان بنا دے، اللہ موت کے وقت اس کلمے کو زبان پہ جاری فرما دینا، اللہ یہ کلمہ جو زبانوں پہ جاری ہو، اللہ یہی ہمارے اگلے مرحلے کی تیاری بھی ہو، اس کے سفر کی آسانی کا ذریعہ بھی بن جائے۔ حدیث نمبر 689، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کنویں میں جھانکا جس میں مشرکین بدر مرے پڑے تھے، اور فرمایا کہ تمہارے مالک نے تم سے جو وعدہ کیا، تم سے سچا وعدہ کیا تھا، کیا تم نے اسے پا لیا؟ آپ سے عرض کیا گیا کیا آپ مردوں کو پکارتے ہیں؟ آپ نے فرمایا تم ان سے زیادہ نہیں سنتے ہو، البتہ وہ جواب نہیں دے سکتے۔ ہاں جی، یہ حدیث جو ہے یہ مدنی دور کی حدیث ہے، غزوہ بدر 2 ہجری میں ہوئی، اور غزوہ بدر میں مسلمانوں کی چھوٹی سی جماعت 313 کی جماعت جو ہے وہ مشرکین مکہ کی 1000 نفری کے مقابلے پہ جب اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر کے بس جم گئے تھے اور صبر اور استقامت سے ڈٹ گئے تھے اور اللہ کے وعدوں پر توکل کر کے صابر بن کے جمے تھے، تو پھر ان اللہ مع الصابرین زمین بھی معاون ہوئی،
ہوئی تھی، ہوائیں بھی معاون ہوئی تھیں، بارش بھی معاون ہوئی تھی، سورج بھی معاون ہوا تھا، فرشتے بھی معاون ہوئے تھے، اور فتح اور نصرت نے مسلمانوں کے قدم چومے تھے. ستر بڑے بڑے مشرکین کے سردار، ان کے سرغنہ سردار جو ہیں وہ ہلاک ہوئے تھے. اللہ کے حکم سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مشرکین کے وہ لوگ جن کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ عالم الغیب کو یہ اس بات کا علم تھا کہ انہوں نے ایمان ان کو نہیں نصیب ہونا اور انہوں نے اسلام کے دائرے میں داخل نہیں ہونا، وہ سارے کے سارے 70 جو ہے ان کو اللہ کے حکم سے بدر میں ہلاک کر دیا گیا تھا، اور 70 جو ہے وہ قیدی بنے تھے. ان کو بدر کے کنویں میں پھینک دیا گیا تھا، ماس بریل تھا، بدر کے کنویں میں ان کو پھینکا گیا تھا، اور وہاں پر پھر آپ نے جھانک کر ان سے پوچھا تھا کہ کیا تم اپنے اس انجام کو پہنچ گئے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ اپنا کرم فرمائے. اللہم آنس وخشتی قبری، اللہ خاتمہ بالایمان فرمانا. حدیث نمبر 690، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ بدر کے مقتولین کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ فرمایا تھا کہ اس وقت وہ جانتے ہیں کہ جو میں ان سے کہتا ہوں وہ ٹھیک ہے، بے شک اللہ کا ارشاد ہے، بے شک آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے. حدیث نمبر 691، حضرت اسما بنت بقر رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ خطبہ ارشاد فرمانے کے لیے کھڑے ہوئے تو آپ نے فتنہ قبر کا ذکر فرمایا جس سے آدمی کی آزمائش کی جائے گی، تو اس کو سن کر مسلمانوں کی چیخیں نکل گئیں، اللہم آنس وحشتی قبری، اللہم آنس وحشتی قبری، اللہم آنس وحشتی قبری، ربنا وقنا عذاب القبری، وقنا عذاب الحشری، وقنا عذاب المیزان، وقنا عذاب الحساب، وقنا عذاب النار. باب نمبر 44، عذاب قبر سے پناہ مانگنا. حدیث نمبر 692، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا ایک دن غروب آفتاب کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے گئے تو آپ نے ایک ہولناک آواز سنی، اس وقت آپ نے فرمایا کہ یہودیوں کو ان کی قبر میں عذاب دیا جا رہا ہے. حدیث نمبر 693، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ، میں عذاب قبر، عذاب جہنم، زندگی اور موت کی خرابی اور مسیح دجال کے فتنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں. یہ دعا انڈرلائن کر لیجیے، اللہم انی اعوذ بکا. سب سے پہلی بات جو بار بار میں آپ کو، اگر آپ یہ دعائیں پڑھیں تو جو قرآنی دعائیں ہیں وہ اکثر ربی اور ربنا سے شروع ہوتی ہیں، اور جو مسنون دعائیں ہیں وہ اکثر اللہم سے شروع ہوتی ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی چیزوں سے پناہ مانگنے کی ہمیں دعائیں سکھائی ہیں، اور اللہم انی اعوذ بکا من العجزی والقسلی، سستی سے اور کاہلی سے نجات کی دعا مانگی ہے. اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب پناہ مانگنی ہے نا تو ہمیشہ اللہ ہی سے پناہ مانگنی ہے. اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر و من عذاب النار و من فتنۃ الماحیا و مماتی و من فتنۃ المسیح الدجال. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا نماز کے بعد کے مسنون اذکار میں بھی پڑھتے تھے، اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ یہ دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے آخری تشہد میں بھی پڑھنا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ثابت ہے. گویا نماز کے آخری تشہد میں سلام پھیرنے سے پہلے، چاہے وہ فرض نماز کا ہے، چاہے وہ نفل کا ہے، چاہے وہ سنت رکعتیں ہیں، اس میں قرآنی اور مسنون دعائیں پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. اور مسیح دجال کے فتنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حسرت سے پناہ مانگتے تھے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو حال یہ ہوتا تھا کہ جب دجال کا تذکرہ آتا تھا تو وہ خوف سے رونے لگتی تھیں. باب نمبر 45، مردے کو صبح و شام اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے. حدیث نمبر 694، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی مر جاتا ہے تو ہر صبح اور شام اسے اس کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے، اگر وہ جنتی ہے تو جنت میں، اور اگر دوزخی ہے تو جہنم میں، اور اسے کہا جاتا ہے کہ یہی تیرا مقام ہے جب قیامت کے دن اللہ تجھے اٹھائے گا.
باب نمبر 46 مسلمانوں کی نابالغ اولاد کے بارے میں جو کہا گیا ہے. حدیث نمبر 695 حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا جب جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم کی وفات ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ان کے لیے ایک دودھ پلانے والی دائیہ مقرر کر دی گئی ہے. گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کی جنت کسی کے جہنم کا تذکرہ وحی کے ذریعے بتا دیا جاتا تھا. باب نمبر 47 مشرکوں کے بچوں کے معاملے میں کیا کہا گیا ہے. حدیث نمبر 696 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اولاد مشرکین کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا کیا تھا تو وہ خوب جانتا تھا کہ وہ کیسے عمل کریں گے. اصل بات یہاں سے بھی کچھ حد تک سمجھ میں آتی ہے لیکن ہمیں قرآن کے حوالے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مشرکین کے وہ بچے جو نابالغ ہی فوت ہو گئے ہوں گے ان کو قیامت کے بعد حساب کتاب کے بعد جنت میں ولدان جو چھوٹے چھوٹے جنتیوں کے جو خادم ہوں گے ان کی شکل میں پیدا کر دیا جائے گا. اور اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ گناہوں پر اور اللہ کی نافرمانی اور سرکشی اور رویوں کی کمی کے اوپر مواخذہ کس سے ہے, کسی بالغ سے. نابالغ سے گناہوں کا مواخذہ نہیں ہے, بلوغ کے بعد گناہوں کے مواخذہ اور اس پر پکڑ سزا جزا اور حساب کتاب کا معاملہ ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. باب امام بخاری نے اس باب کا کوئی نام نہیں رکھا. حدیث نمبر 697 حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا, طویل حدیث ہے میں پڑھ رہی ہوں, آپ کے خواب کا مشاہدہ ہے, کچھ عذاب اور کچھ سزائیں دکھائی جائیں گی. انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز فجر سے فارغ ہوئے تو ہماری طرف منہ کر کے فرماتے تھے, تم میں سے کسی نے آج رات کوئی خواب دیکھا تو بیان کرے, اگر کسی نے کوئی خواب دیکھا ہوتا تو وہ بیان کر دیتا, پھر جو کچھ اللہ چاہتا اس کی تعبیر بیان کر دیتے. چنانچہ اسی طرح ایک دن آپ نے ہم سے پوچھا, کیا تم میں سے کسی نے کوئی خواب دیکھا؟ ہم نے عرض کیا نہیں. آپ نے فرمایا مگر میں نے آج رات دو آدمیوں کو خواب میں دیکھا, وہ میرے پاس آئے اور میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے ایک مقدس زمین پر لے گئے جہاں میں دیکھتا ہوں کہ ایک زمین ایک آدمی بیٹھا ہے اور دوسرا کھڑا ہے جس کے ہاتھ میں لوہے کا آنکڑا ہے جسے وہ بیٹھے ہوئے آدمی کے منہ میں داخل کرتا ہے جو اس کو ایک طرف سے چیرتا ہوا اس کی گدی تک پہنچ جاتا ہے, استغفر اللہ. پھر اس کے دوسرے جبڑے میں بھی ویسا ہی کرتا ہے, اس عرصے میں پہلا جبڑا ٹھیک ہو جاتا ہے پھر یہ دوبارہ ویسے کرتا ہے. میں نے پوچھا یہ کیا بات ہے تو ان دونوں نے مجھ سے کہا آگے چلیے, یعنی ایک سزا دیکھی اور اس کی وجہ نہیں بتائی. ہم چلے تو ایک ایسے شخص کے پاس پہنچے جو بالکل چت لیٹا ہوا تھا اور ایک آدمی اس کے سرہانے ایک پتھر لیے کھڑا تھا, وہ اس پتھر سے اس کا سر پھوڑ رہا تھا. جب پتھر مارتا تھا تو اس کا سر لڑک کر دور چلا جاتا تھا, وہ اسے جا کر اٹھا کر لاتا تھا اور جب تک لیٹے ہوئے آدمی کے پاس لوٹ کر آتا تھا تو اس وقت تک اس کا سر جڑ کے اچھا ہو جاتا تھا جیسے پہلے تھا, اسی طرح ہو جاتا تھا. اچھا لڑکتا پتھر لڑکتا تھا, سر اس کا وہیں رہتا تھا, سر اس کا پھر ویسا ہی ہو جاتا تھا, پھر اسے دوبارہ مارتا تھا. میں نے اسے پوچھا یہ کیا ہے, آپ ان دونوں نے کہا آگے چلیے. چنانچہ جب ہم ایک گڑے کی طرف چلے جو تنور کی طرح تھا, اس کا منہ تنگ تھا, اس کا پیندا چوڑا تھا, اس میں آگ جل رہی تھی, اس میں برہنہ مرد اور عورتیں تھیں. جب آگ بھڑکتی تھی تو شولوں کے ساتھ اچھل پڑتے تھے, نکلنے کے قریب ہو جاتے تھے. جب آگ دھیمی ہو جاتی تھی وہ بھی دھڑام سے نیچے گر پڑتے تھے. میں نے کہا یہ کون ہے؟ ان دونوں نے کہا آگے چلیے. چنانچہ ہم چلے, ایک خونی نہر پر پہنچے, اس میں ایک شخص کھڑا تھا, اس کے کنارے پر دوسرا آدمی تھا جس کے سامنے بہت سے پتھر پڑے تھے. نہر والا اندر والا آدمی جب باہر آنا چاہتا تھا تو کنارے والا آدمی اس کے منہ پر زور سے پتھر مارتا تھا تاکہ پھر اپنی جگہ پر لوٹ جاتا. ایسا ہی کرتا رہا, جب بھی وہ نکلنا چاہتا تو دوسرا اس زور سے پتھر مارتا کہ اسے اپنی جگہ پر لوٹا دیتا.
میں نے پوچھا یہ کیا بات ہے؟ ان دونوں نے آگے چلنے کے لیے کہا، ہم چل دیے۔ چلتے چلتے ہم ایک سرسبز باغ میں پہنچے جس میں ایک بہت بڑا درخت تھا۔ اس کے جڑ کے قریب ایک بوڑھا آدمی اور کچھ بچے بیٹھے تھے۔ اب اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ اس درخت کے پاس ایک اور آدمی ہے جس کے سامنے آگ ہے اور وہ اسے سلگھا رہا ہے۔ پھر وہ دونوں مجھے اس درخت پر چڑھا کر لے گئے۔ وہاں انہوں نے مجھے ایک مکان میں داخل کیا جس سے بہتر مکان میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ اس میں کچھ بوڑھے، کچھ جوان، کچھ عورتیں، کچھ بچے تھے۔ پھر وہ دونوں مجھے وہاں سے نکال کر اور درخت کی ایک دوسری شاخ پر چڑھایا۔ وہاں بھی ایک مکان تھا جس میں مجھے داخل کیا گیا۔ یہ مکان پہلے سے بھی زیادہ عمدہ اور شاندار تھا۔ اس میں بھی کچھ بوڑھے اور جوان آدمی تھے۔ تب میں نے ان دونوں سے کہا، تم نے مجھے رات بھر پھرایا، اب میں نے جو کچھ دیکھا ہے اس کی حقیقت تو بتاؤ۔ انہوں نے جواب دیا، اچھا، وہ شخص جسے آپ نے دیکھا تھا نا کہ اس کا جبڑا چیرا جا رہا ہے، وہ جھوٹا آدمی تھا۔ جھوٹا، ام الخبائث ہے نا قرآن میں، وہ جھوٹا آدمی تھا، جھوٹی باتیں بیان کرتا تھا جو اس سے نقل ہو کر تمام اطراف عالم میں پہنچ جاتی تھی۔ اس لیے قیامت کے دن اس کے ساتھ ایسا معاملہ ہوتا رہے گا۔ وہ شخص جسے آپ نے دیکھا کہ اس کا سر کچلا جا رہا تھا، یہ وہ شخص ہے جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کا علم دیا تھا، مگر وہ قرآن کو چھوڑ کر رات بھر سوتا رہتا تھا اور دن بھی اس میں عمل نہیں کرتا تھا۔ اللہم استغفر اللہ ربی۔ روزے قیامت تک اس کے سر پر یہی عمل ہوتا رہے گا۔ اور وہ لوگ جنہیں آپ نے گڑھے میں دیکھا تھا وہ زانی ہیں، جنہیں آپ نے نہر میں دیکھا تھا وہ سود خور ہے، وہ بوڑھا انسان جو درخت کی جڑ کے قریب بیٹھا ہوا تھا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، اور چھوٹے بچے جو ان کے گرد بیٹھے ہوئے تھے وہ لوگوں کے بچے تھے جو بلوغ سے پہلے مر گئے تھے۔ جو آدمی تیز آگ کر رہا تھا وہ مالک جہنم کا داروغہ تھا، اور وہ پہلا مکان جس میں آپ تشریف لے گئے تھے عام مسلمانوں کا گھر ہے، اور یہ دوسرا شہیدوں کے لیے ہے، اور میں جبرائیل اور یہ میکائیل ہیں۔ اب آپ اپنا سر اٹھائیں۔ میں نے سر اٹھایا تو یکایک دیکھتا ہوں کہ میرے اوپر بادل ابر کی طرح کوئی چیز ہے۔ انہوں نے بتایا، یہ آپ کی اقامت گاہ ہے۔ میں نے کہا، مجھے اپنے مکان میں تو جانے دو۔ انہوں نے کہا، ابھی آپ کی کچھ عمر باقی ہے، اگر آپ اسے پورا کر چکے ہوتے تو اپنی رہائش گاہ میں جا سکتے تھے۔ جنت اور جہنم، سزاؤں کے تذکرے، عذاب کی رودادیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سچی آنکھوں سے دیکھیں، اپنے سچے کانوں سے سب کچھ سنا، اور اپنے الصادق الامین نے اپنی سچی زبان سے بخاری کی صحیح حدیث میں پوری صداقت تک امام بخاری نے ہم تک پہنچا دی۔ اللہ ان رودادوں کو سمجھنے، ان کو یاد رکھنے، اللہ سبحانہ تعالیٰ جھوٹ سے بچنے، سود سے بچنے، زنا سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح شرک سے بیزار اور مسلم حنیف بنا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جنت کے گھروں کا حریص بنا۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ۔ باب نمبر 48، ناگہانی موت۔ حدیث نمبر 698، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، میری والدہ کا اچانک انتقال ہو گیا، مجھے یقین ہے کہ اگر وہ بول سکتی تو ضرور صدقہ خیرات کرتی، کیا میں ان کی طرف سے صدقہ دوں تو انہیں کچھ ثواب ملے گا؟ آپ نے فرمایا، ہاں ملے گا۔ ہاں جی، اس حدیث میں صحابی نے اپنی والدہ کی وفات کا فرمایا کہ وہ ظاہر نیک اور صالح خاتونوں کی زندگی نے ان کو مہلت ہی نہیں دی تو انہوں نے صدقہ نہیں کیا، تو انہوں نے کہا کہ کیا میں ان کے مال میں سے صدقہ کر دوں؟ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں سورہ بقرہ میں فرماتے ہیں نا، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون هم الظالمون۔ اللہ سورہ بقرہ کی آیت میں فرماتے ہیں کہ اے لوگوں،
اس رزق میں سے جو ہم نے تمہیں دیا ہے اس وقت سے پہلے اس میں سے خرچ کرو کہ جب نہ کوئی سفارش ہوگی نہ دوست نوازی ہوگی اور تمہارا صدقہ خیرات کرنے کی مہلت بھی نہیں ہوگی. اور اگر اپنی زندگی کی مہلت عمل سے پہلے پہلے خرچ کرنے سے تم انکار کرتے ہو تو پھر کیا تم ظالم ہو؟ ظالم ہی تو ہو. تمہارے پاس اتنا خزانہ ہے, تمہارے پاس اتنا مال ہے اور تم للہ فللہ خرچ کر کے اپنے جنت کے گھر کی قیمت نہیں ادا کرتے. اللہ کو آخرت انویسٹمنٹ بینک جس میں اللہ نے کم از کم 70 گنا 10 گنا 70 گنا 700 گنا اجر جو ہے اس کا وعدہ دیے, اتنی ملٹیپلیکیشن تو کسی دنیا کے بینک میں نہیں ہے جو اللہ اس آخرت انویسٹمنٹ بینک میں تمہیں وعدہ کرتا ہے. تو تم کتنے ظالم ہو کہ اس سودے سے منہ موڑتے ہو؟ تم کتنے ظالم ہو کہ تمہارے پاس اپنے جنت کے گھر کو خریدنے کے لیے مال ہے, وقت ہے, صلاحیتیں ہیں, لیکن تم امت کے فقیر بن رہے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ امت کا فقیر وہ شخص ہے جس کے پاس مال تو ہوگا. آپ نے فرمایا نا کہ قیامت کے دن میری امت کا فقیر وہ شخص نہیں ہوگا جس کے پاس مال نہیں ہوگا, میری امت کا فقیر وہ شخص ہوگا جس کے پاس مال ہوگا لیکن وہ اسے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنائے گا. ظالم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روز صبح روز شام کو دو فرشتے آسمان پر کیا دعا کرتے ہیں, اللہ خرچ کرنے والے کے مال میں برکت دے اور روک رکھنے والے کا مال برباد کر دے. تو اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرنے والے تو ظالم ہیں, ان کے پاس ہے, اس گھر کی قیمت ادا کر سکتے ہیں, لیکن ظالم ہیں, اپنے لیے اتنا ظلم کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو 700 گنا پروفٹ سے ڈپرائیو کرتے ہیں. اور قیامت کے دن جب اللہ کے حضور تن تنہا کھڑے ہونا ہے, خالی ہاتھ کھڑے ہونا ہے, تو اس وقت اپنے آپ کو خالی ہاتھ رکھنے کا بندوبست کرتے ہیں. اب یہ صدقہ اس نے کہا کہ میری ماں کے پاس مہلت ہی نہیں رہی تھی تو خرچ کرنا ہے. آپ نے بھی اسی لیے فرمایا نا خرچ کرو خرچ کرو, اس وقت سے پہلے جب جان لبوں پہ آ جائے, اس وقت انسان کہنے لگے یہ فلاں کو دے دو یہ فلاں کو دے دو. ابن آدم یہ مال اس وقت تیرا نہیں ہے, یہ مال تیرے وارث کا ہے, اس لیے خرچ کرنے کی تاکید کی جا رہی ہے کہ پتہ ہی نہیں کب مہلت رہے ہی نہ, سانس کون سی آخری ہے کیا مجھے اور آپ کو پتہ ہے, اس لیے خرچ کرنے کی تاکید کی جا رہی. اور اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے پتہ نہیں کس کو کتنی مہلت ہے, لیکن اس سے ایصال ثواب کا تصور بھی سمجھ آ رہا ہے اور انفاق کی اہمیت بھی پتہ چل رہی ہے. وہ حدیث ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان فوت ہو جاتا ہے, یہاں سے نظر آ رہا ہے کہ جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے, صرف 3 عمل اس کے فوت ہونے کے بعد بھی اس کے ساتھ جاری رہتے ہیں. یہ لکھ بھی لیجئے, فہرست یاد بھی رکھ لیجئے, اس کو اپنا بھی لیجئے. صرف 3 عمل اس کے فوت ہونے کے بعد بھی جاری رہتے ہیں. نمبر 1 عمل نافع جو وہ اپنی زندگی میں لوگوں کو سکھا گیا, وہ مال جو اللہ کی راہ میں صدقہ کر گیا, اور وہ نیک اولاد جو اپنے پیچھے چھوڑ گیا جو اس کے لیے بخشش کی دعا کرتی رہی. نفع دینے والا علم, پروڈکٹیو علم, وہ دنیا کا ہے, کوئی فن ہے, کوئی ہنر ہے, کوئی ٹریڈ ہے, کوئی سکل ہے, سلائی سکھا دی, کسی کو کام سکھا دیا, وہ بعد میں اسے رزق حلال کماتا رہا, وہ جانے والے کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا. اور یہاں پھر کوئی قرآن اور حدیث کا علم, کیونکہ بہترین علم کیا ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین لوگ ہوئے جو قرآن کو پڑھتے اور پڑھاتے ہیں. تو ہم دیکھیں کیا ہم نے اپنے لیے نفع والا یہ علم تیار کیا ہے, کیا قرآن کی اشاعت میں, تبلیغ میں, اس کی تعلیم میں, اس کی تدریس میں, اس کی دعوت میں اپنا مال, اپنا وقت, اپنی صلاحیتیں, اپنے اوقات, اپنی زبان, اپنا قلم کچھ لگایا ہے؟ یہ علم نافع قرآن اور حدیث کے علم کی تبلیغ اور اس کی دعوت میں ہم نے کچھ بندوبست کیا ہے؟ دوسرا چیز, وہ مال جو وہ اپنی زندگی میں خرچ کر گیا, آخرت انویسٹمنٹ بینک میں ڈپازٹ کر گیا, وہ اس کے فوت ہونے کے بعد بھی صدقہ جاریہ بنتا رہے گا. وہ اس نے کوئی کنواں کھدوا دیا تھا, کوئی مسجد کی تعمیر میں صدقہ دے دیا تھا, کسی مدرسے کو بنا دیا تھا, کوئی قرآن یا اسلامک لٹریچر پرنٹ کروا دیا تھا, یتیموں کے لیے کوئی کفالت کا ادارہ یا سسٹم بنا دیا تھا, بیواؤں کی مدد کے لیے کوئی سسٹم ایوالو کر دیا تھا. یہ ساری چیزیں جو اس نے صدقہ جاریہ سپینڈ کیا تھا زندگی میں للہ فللہ, اللہ کے لیے, دین کے لیے, اللہ کے بندوں کے لیے, وہ اس کو بعد میں بھی اجر دیتا رہے گا. اور وہ نیک اولاد جو اس کے لیے بخشش کی دعا کرتی رہی. یہ تصور ہے نا کہ والدین نے اولادوں کو جو اچھے عمل خود سکھائے, جو خود پریسیڈنسز دیں, جو رول ماڈل بنے. باپ جھوٹ نہیں بولتا تھا, بیٹا بھی جھوٹ نہیں بولتا. باپ رشوت نہیں کھاتا تھا, بیٹا بھی حلال کمائی کرتا ہے. ماں عبادت گزارتی, بیٹی بھی نمازیں پڑھنے لگی. ماں شوہر کی خدمت گزارتی, فرما بردار تھی, اپنے سسرال کے حق شناس تھی, بیٹی بھی وہی کرتی ہے. بیٹی مہمان نواز ہے, بیٹی اس نے اخلاق اور اس نے معاملات والی, یہ سارے رویے ماں کے لیے صدقہ جاریہ ہیں. باپ شراب پیتا تھا, بیٹا بھی شرابی بن گیا. باپ سود کھاتا تھا, بیٹا بھی سودی کاروبار کرنے لگا. ماں بد اخلاق, بد زبان, گالی گلوچ پکتی تھی, بیٹی بھی وہی بکنے لگی, بیٹی گناہ جاریہ بن گئی.
ایک تو یہ تصور ہے جب کوئی نیک اولادیں اپنے رول ماڈل بن کے ان کو نیکیاں سکھاتا ہے تو وہ نیکیاں جب اولاد کرتی ہیں وہ اس کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتی ہیں. اور یہاں جو دین کا علم جو فہم پہنچانے کا وسیلہ بن جاتے ہیں, ماں نے قرآن پڑھوانے کا بندوبست کیا, ماں نے قرآن کی تعلیم اور کورس دلوانے کا بندوبست کیا, باپ نے انکریج اور موٹیویٹ کر کے قرآن اور حدیث کی تعلیم کے ساتھ بیٹی کو جوڑا, بیٹی قرآن پڑھاتی رہی, بیٹی قرآن پر عمل کرتی رہی, وہ عمل جس کا وسیلہ اور ذریعہ ماں باپ بنے تھے, استاد بنے تھے, وہ ان کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا. اور پھر اولاد جو نیک دعا کرتی ہے. اس سالے ثواب میں یہاں پر اگر آپ دیکھیں اس حدیث سے یا میں جو آپ کو حدیث سنا رہی ہوں اسے, ایک تو دعا, بہت دفعہ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں اور یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم اپنے فوت شدگان کے لیے ان کی وفات کے بعد کیا کر سکتے ہیں. چلیں یہ حدیث دہرا لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے آ کے پوچھا کہ میرے والدین فوت ہو گئے ہیں, کیا ان کا مجھ پر اب بھی کوئی حق ہے؟ آپ نے فرمایا ان کے تجھ پر تین چار حق ہیں. جو جائز وصیت انہوں نے کیا اس کو پورا کر, ان کے رشتہ داروں, ان کے رحم کے رشتوں کے ساتھ صلہ رحمی کر, اس کے قرابت داروں کے ساتھ اس نے سلوک کر, اور اس کے لیے بخشش کی دعا کر. تو والدین کا حق ہے کہ ان کے لیے اولاد بخشش کی دعا کرے. تو فوت شدگان کے لیے جو پہلی چیز پسماندگان, پیچھے رہنے والے جو فوت شدگان کے لیے پہلی چیز کر سکتے ہیں, بہترین تحفہ دے سکتے ہیں, ویسے بھی مومن جو دوسرے مومن کو بہترین تحفہ دیتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ دعا ہی کا تو تحفہ ہے. بہترین تحفہ جو ایک مومن دوسرے مومن کو دیتا ہے وہ دعا کا تحفہ ہے. تو فوت شدگان کو بھی ہم دا بیسٹ تحفہ, دا بیسٹ گفٹ, دا بہترین ہدیہ جو ہم فوت شدگان کو دے سکتے ہیں وہ بخشش کی دعا کا تحفہ ہے. اور یہ والدین کا حق بھی ہے. کتنا بڑا اجر ملتا ہے اس کا, ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فوت شدگان کو جب ان کا بہت بڑا اجر, یعنی پہاڑ جتنا بڑا ایکسٹینسو لیول آف اجر دکھایا جاتا ہے, میں مفہوم بتا رہی ہوں آپ کو حدیث کی, تو وہ سوال کر کے پوچھتے ہیں کہ یہ ہماری کس نیکی کا اجر ہے, ہمارے کون سے سوالی عمل کا اجر ہے؟ تو ان سے کہا جاتا ہے یہ جو تمہارے پیچھے تمہارے پسماندگان جو تمہارے لیے بخشش کی دعائیں کریں گے اس کا اجر ہے. اور پھر جب نیک اولاد دعا کرتی ہے تو وہ وعدہ بھی ہے نا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نیک اولاد اپنے, جب کوئی نافرما بردار اولاد, یعنی زندگی میں اپنے والدین کے اتنے خدمت گزار فرما بردار حق شناس نہیں تھے, وہ رخصت ہو گئے, رخصت ہونے کے بعد جب ایک نافرما بردار اولاد اپنے والدین کے حق میں دعا کرتی ہے تو اس نافرما بردار اولاد کا نام نافرما برداروں کی صف میں سے نکال کے فرما برداروں کی صف میں لکھ دیا جاتا ہے. وہ اس بخشش کی دعا سے والدین کو فائدہ ہو گیا اور اولادوں کو بھی فائدہ ہو گیا. بہت دفعہ لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف اولادیں والدین کے لیے بخشش کی دعائیں کرتی ہیں وہی قبول ہوتی ہیں اور باقیوں کی نہیں ہوتی. ایسا تصور نہیں ہے. ابھی جو میں نے آپ کو حدیث بتائی اس کا کیا مفہوم تھا کہ اس کو کہا جائے گا کہ اتنا بڑا اجر ہے تو وہ کہے گا یہ کس کا ہے؟ تو بتایا جائے گا وہ تمہارے پسماندگان, جو پیچھے تمہارے قرابت دار, تمہارے رشتہ دار, تمہارے وارث, تمہاری اولادیں جو دعائیں کر رہی ہیں یہ ان کی دعائیں ہیں. اولادوں کی دعائیں والدین کے حق میں, والدین کی دعائیں اولادوں کے حق میں, شاگردوں کی دعائیں استادوں کے حق میں, استادوں کی دعائیں شاگردوں کے حق میں, اور تمام مسلمانوں کی دعائیں تمام مسلمانوں کے حق میں قبول ہوگی. تو یہ دعائیں صرف یہ نہیں ہے کہ بخشش کی دعا ہم صرف والدین کے لیے کر سکتے ہیں, ہم سب کے لیے کر سکتے ہیں. والدین کے لیے, اولادوں کے لیے, ازواج کے لیے, بہن بھائیوں کے لیے, رشتہ داروں کے لیے, کسی میل جول والوں کے لیے, سب کے لیے کی بھی بخشش کی دعائیں سب کی قبول ہوتی ہیں. اور یہ بہترین ایصال ثواب کا سب سے امپورٹنٹ, سب سے پہلا, سب سے آسان اور بہترین طریقہ بخشش کی دعا ہے. بخشش کی دعا کے لیے کوئی خاص جگہ, کوئی خاص وقت یا خاص الفاظ ضروری نہیں ہے. ہاں مسنون الفاظ موجود ہیں, مردوں کے لیے کریں تو اللہم اغفر لہو, عورت کے لیے کریں اللہم اغفر لہا, ہو اور ہا کا فرق ہے. بہت سوں کے لیے کریں اللہم اغفر لہم, مسنون دعائیں موجود ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں کہ انشاءاللہ کل آپ کو یہ پی ڈی ایف کی شکل میں آپ کے گروپس میں بھی یہ بخشش کی دعائیں پہنچا دی جائیں. لیکن یہ کہ آپ اردو میں بھی کر سکتے ہیں, اپنی زبان میں بھی کر سکتے ہیں. سفر عدم کے سارے مرحلوں کو یاد کریں. بخشش کی دعا لوگ کہتے ہیں ہم اپنے والدین کے لیے کیا کریں, تو ان کا ایک ایک مرحلہ, اللہ ان کی قبر کو کشادہ کر دے, منور کر دے, معطر کر دے, ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, ان کو جنت کا لباس دے دے, جنت کا بچھونا دے دے, اللہ ان کو قبر کی تنہائیوں, تاریکیوں سے, تنگیوں سے بچا لے, اللہ اپنی رحمتوں سے ڈھانپ دے, اللہ ان کے گناہوں کو بخش دے, ان کی نیکیوں کو قبول فرما لے, اللہ ان کا حشر آسان فرما, سفر آسان فرما, حساب آسان فرما, پل صراط پر نور دے. وہ سارے مرحلوں کو سوچے اور آسانی کی دعائیں کرتے جائیں, یہی ہے بخشش کی دعا. اور اس کے لیے کوئی دن یا خاص قبر پر کھڑا ہونا ضروری نہیں ہے. ہر جگہ, ہر وقت,
رب نغفر لی ولی والدیا، یہ بہترین بخشش کی دعا ہے جو ہم نماز میں کرتے ہیں، کانشیسلی اس کو تین دفعہ ریپیٹ کر کے کر لے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، زندوں کے لیے بھی ہو سکتی ہے، مردوں کے لیے بھی ہو سکتی ہے، فوت شدگان کو بھی تو اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے. تو سب ایصال ثواب کے لیے پہلی چیز جو ہوگی، میں نے آپ کو متفرق حدیث سے بتا دیا، دا بیسٹ، یہ وہ کہتے ہیں نا کم خرچ بالا نشین، خرچ تو آ ہی نہیں رہا، بس زبان کی حرکت ہے. اور ہر وقت میں تو جس کا کوئی پیارا فوت ہو جاتا ہے، میں اس کو ہمیشہ یہ مشورہ دیا کرتی ہوں کہ جب یاد آئے، جس وقت یاد آئے، بجائے اس کے کہ صرف آنسو بہاؤ اور ڈپریشن میں جاؤ اور اداسی اور مایوسی کے ایک ورل پول میں اور اس دلدل میں دھستی چلی جاؤ، نہیں، اسی وقت اس کے لیے اللہم اغفر لہ، یہ ذکر آپ کے دل کو سکینہ دے دے گا، آپ کو پرسکون اور مطمئن کر دے گا، آپ کے دل کو نا امیدی اور مایوسی اور ان چیزوں کی جو ڈپریشنز ہیں ان سے بچا لے گا، اور شیطان کے وسوسوں سے بچا لے گا، اللہ کا قرب دے گا یہ ذکر، اور پھر جاننے والے کو بہترین تحفہ اور اس کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے گا یہ ذکر. تو لہٰذا یہ دعا. پھر اس کے بعد یہاں سے پتہ چل رہا ہے صدقہ اور خیرات، مالی عبادات، صدقہ اور خیرات جب اولاد یا کوئی شخص کسی کے لیے بھی کرتی ہے، مالی عبادات کسی بھی شکل میں اگر کوئی کرتا ہے، وہ بھی صرف والدین کے لیے نہیں ہے، کسی کے لیے بھی جب کوئی خرچ کیا جاتا ہے، وہ قربانی ہے، وہ کوئی صدقہ خیرات ہے، وہ اس کا اجر بھی فوت شدہ شخص کو منتقل ہو جاتا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب اولاد اپنے والدین کے لیے صدقہ خیرات کرتی ہے تو اس کا اجر والدین کو بھی جاتا ہے اور اولادوں کو بھی منتقل ہوتا ہے. اس میں کئی دفعہ اولادیں سیلفش ہو جاتی ہیں، تھوڑا سا تو میں نے صدقہ کرنا ہے، اپنے لیے کروں، ابا کے لیے کیوں کر دوں؟ ابا کے لیے کریں، ابا کو بھی اجر ملے گا، آپ کو بھی مل جائے گا. میرا رب بڑا رحمان ہے، میرا رب بڑا قدردان ہے. تو ایک تو اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تاکید فرمائی تھی کہ علی جب میں فوت ہو جاؤں تو میرے لیے ہر عید الاضحیٰ پہ ایک مینڈا قربان کرنا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بعد پھر اپنی زندگی میں دو مینڈے کرتے تھے، ایک اپنے اور اہل خانہ کے لیے اور ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو یہ سب ایصال ثواب میں کیا جا سکتا ہے، یہ سب کیا جا سکتا ہے. اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا مال فی سبیل اللہ فوت شدگان کے لیے ایصال ثواب کا ذریعہ ہے. اور حج چونکہ مالی عبادت کا اس کے اندر کمپوننٹ موجود ہے، تو حج بدل کا تصور بھی موجود ہے، حج بدل کا تصور بھی موجود ہے. لیکن جہاں تک جسمانی عبادات کا تعلق ہے، وہ جسمانی عبادات چاہے نوافل ہیں، چاہے قرآن کی تلاوت ہے، چاہے کچھ تسبیحات ہیں، چاہے 1,25,000 دفعہ پڑھی ہوئی چیزیں ہیں، چاہے قرآن کی تلاوت ہے، چاہے وہ 2.5 سپارے کی راہداری ہے، کسی یا قبر کے سرحانے بٹھا کر قرآن کی تلاوت اور قرآن پورا مکمل کیا گیا، وہ سب کچھ کیا گیا، یہ سب جسمانی عبادات ہیں. تو باڈیلی اور جسمانی عبادات کا ایک سے دوسرے تک منتقل ہونے کا تصور نہیں ہے. سورہ بقرہ میں اللہ نے واضح طور پر فرمایا لہا ما قصبت و علیہ ما اکتسبت. قصب کہتے ہیں ہاتھوں کی کمائی کو، ان کے لیے جو انہوں نے کمایا، تمہارے لیے جو تم نے کمایا. فزیکل عبادات ایک سے دوسرے تک منتقل نہیں ہوتی. اللہ نے سورہ نجم میں بھی فرمایا لیس للانسان الا ما سعى، انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ خود صحیح کرتا ہے. تو فزیکل عبادات ایک سے دوسرے کو منتقل نہیں ہوتی، وہ ایصال ثواب میں اس کا تصور نہیں ہے. لیکن مالی عبادات اور بخشش کی دعا، یہ وہ ایصال ثواب کے بہترین تحفے اور صدقے میں. ضروری نہیں ہے کہ بہت قصیر صدقہ ہو، تھوڑا بھی ہو لیکن خلوص اور اخلاص کے ساتھ ہو تو انشاءاللہ اللہ ضروری اجر اور ثواب دینے والا ہے. باب نمبر 49، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبروں کا بیان. حدیث نمبر 699، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرض وفات میں بار بار اظہار خیال فرماتے تھے کہ میں آج کہاں ہوں اور کل کہاں ہوں گا، میری باری کو بہت دور خیال کرتے تھے. بالآخر جب میرا دن آیا تو اللہ نے آپ کو میرے پھیپھڑے اور سینے کے درمیان قبض کیا اور آپ میرے ہی گھر میں دفن ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض الموت میں آپ کی کیفیت ہے، اور آپ کی وفات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کے حجرے میں ہوئی تھی. جب بیماری بڑھ گئی تھی تو آپ نے پہلے تو کچھ دن آپ ایک زوجہ سے دوسری زوجہ کے گھر میں منتقل ہوئے تھے، پھر آخر میں آپ نے ازواج مطہرہ سے اجازت مانگی تھی کہ اگر تم مجھے اجازت دو تو میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ انہی کے گھر میں میں قائم رہوں، وہیں پہ مقیم رہوں، اور سب ازواج نے اجازت دی تھی. لیکن وہیں پر وہ عیادت کے لیے اور بیمار پرسی کے لیے حاضر ہوتی رہتی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے اور ان کے سینے پر تھا، اور اس کیفیت میں انہوں نے وفات پائی تھی. اور پھر دفن بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے ہی میں کیا گیا تھا، کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ نبی کو وہیں دفن کیا جاتا ہے جہاں پر وہ وفات جہاں پر ان کی وفات ہو.
حدیث نمبر 700 حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی تو آپ ان چھ اشخاص سے راضی تھے، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت عبد الرحمن بن عوف اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، یہ سب اشرائے مبشرہ میں سے ہیں، اللہ ان سے راضی تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے راضی ہوئے۔ اللہ ہمیں ان کے نمونے سیکھنے اور ان انعمتا علیہم صحابہ اکرام زندگی کے حالات سیکھنے، سمجھنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ باب نمبر 50 مردوں کو برا بھلا کہنے کی ممانعت، حدیث نمبر 701 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مردوں کو برا بھلا نہ کہو، کیونکہ وہ جو کچھ کر چکے ہیں اس سے ہم آغوش ہو چکے ہیں، یعنی وہ اپنے انجام تک پہنچ چکے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، ہم نے کتاب الجنائز پڑھی، اس کے سارے طریقے اور شریعت کے احکامات، سنتیں اور بدعتیں ہمیں سب سمجھنے اور سنتوں کو اپنانے اور بدعتوں سے اجتناب اور پرہیز کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صرف ان کو اپنانے ہی نہیں، انہی کی وصیتیں کرنے اور شریعت کی حدود اور قیود کے مطابق جو سارے طریقے ہیں انہی کی وصیتیں کرنے اور انہی کو اپنی زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک سنت کو قائم کرنا 100 شہیدوں کا اجر، اور ایک سنت کو، ایک بدعت کو مٹانا 100 شہیدوں کا اجر ہے۔ بدعتوں کو محبتوں سے، حکمتوں سے، خیر خواہی سے اور خلوص سے مٹانا ہے، جھگڑے اور لڑائی اور تنقید سے نہیں۔ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اتنی خوبصورت اور اتنی پسندیدہ اور اتنی محبوب ہیں کہ انشاءاللہ جب ہم محبت کے ساتھ، خیر خواہی اور خلوص کے ساتھ ان سنتوں کو رائج کریں گے تو بدعتیں ضرور نکلتی جائیں گی۔ اللہ ہمیں سنتوں کا علم عطا فرمائے، اپنی ذات میں ان کو رائج کر کے اپنا عملی نمونہ دے کر لوگوں کو خاموش دعوت دینے والیاں بھی بنائے، اللہ قولی دعوت بھی ہم سب کے لیے آسان بنائے۔ ہاں جی، میرا خیال ہے میں نے جیسے آپ سب سے کل کہا تھا کہ، اور ویسے بھی لگاتار یہ بات آ رہی ہوتی ہے کہ سیشن میں دعائیں ذرا کم ہو رہی ہوتی ہیں، اصل میں ہمارا سارا کچھ کمپلیٹ کرنے والا بھی ہوتا ہے، اور میری خواہش ہوتی ہے کہ ہم بکس اپنی، جو ہمارا روٹین میں نے شیڈیول بنایا ہے، اس کے مطابق ہی مکمل ہوتی رہیں۔ تو بس اس وجہ سے کئی دفعہ دعائیں ہم آخر سیشن میں نہیں کر سکتے، تو بس میرے پاس بہت ہی میسیجز آتے رہتے ہیں کہ جی دعائیں ضرور کیا کریں، اور یہ برکت والی محفلیں ہیں، اس میں دعائیں ضرور کیا کریں۔ اور ویسے ہی میں نے کل کہا تھا کہ آج تو ہم اپنے فوج شدگان کے لیے بھی جھولیاں ضرور پھیلائیں گے، اپنی نجات اور بخشش کے لیے بھی ضرور گڑ گڑائیں گے۔ میرے ساتھ ہاتھ اٹھا لیجئے، تسبیح بھی پڑھیے گا، درود بھی پڑھیے گا۔ تسبیحات دعاؤں سے پہلے پڑھنا اور درود دعاؤں سے پہلے پڑھنا، یہ قبولیت دعا کے ذریعے اور وسائل ہیں۔ انشاءاللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر مدنی اس محفل کے بعد انشاءاللہ تعالی جب ہم جھولیاں پھیلائیں گے تو ولم قم بدعائے کا ربی شقیہ، انشاءاللہ ہم نامراد نہیں ہوں گے، اللہ بخشش کے پروانے ہماری جھولیوں میں بھی ڈالے گا، ہمارے فوج شدگان کے درجات بلند بھی فرمائے گا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث۔ ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، تیرے کرم، تیرے فضل اور تیری توفیق سے ہم سب نے مل کے رمضان کے بابرکت مہینے میں قرآن کا سفر طے کیا، ہم نے دورہ قرآن سنا۔ اللہ تیرے کرم سے، تیرے فضل سے، تیری توفیق سے، تیرے انعام سے، تیرے احسان سے اللہ ہم مل کر بخاری کو پڑھ رہے ہیں، اللہ قبول فرما لینا۔
اللہ قبول فرما لینا، اللہ ان احادیث کا فہم عطا فرما، اللہ ان کا حفظ عطا فرما، اللہ ان احکامات کی سمجھ عطا فرما، اللہ ان کو یاد رکھنا ہم سب کے لیے آسان بنا، اللہ ان پر عمل کرنا ہم سب کے لیے ممکن بنا دے، اللہ راستے کی رکاوٹوں کو دور فرما دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ یہ جو تو نے کرم فرما دیا ہے اب موت کے وقت تک، اللہ موت کے وقت تک، آخری سانسوں تک، زندگی کے آخری لمحوں تک، اللہ اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق زندگی گزارنے والا بنانا۔ اللہ کرم فرما، کلمہ طیبہ، کلمہ شہادت کے مطابق زندگی گزارنا ہم سب کے لیے آسان بنا دے۔ اللہ موت کے وقت زبان پر کلمہ جاری فرما دینا۔ اللہم اعینی علی غمرات الموت وسکرات الموت، اللہم اعینی علی غمرات الموت وسکرات الموت۔ اللہ موت کی بے خوشیوں میں، اللہ موت کی بے ہوشیوں میں ہمارا اور ہمارے سب اگلے پچھلوں کا محافظ اور نگران بن جانا۔ اللہ اگلے سفر کی پہچان عطا فرما دے، اللہ اس سفر کے فکر، اس کی تیاری کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ دنیا کی محبتوں سے غنی اور بے پرواہ کر کے اللہ ہمیں جنت کی محبت عطا فرما، ہمیں جنت کا خریدار بنا، جنت کا سوداگر بنا۔ اللہ کرم فرما کے اپنا فضل شامل حال فرما کے اللہ سبحانہ تعالی گناہوں کی کراہت عطا فرما، اللہ نیکیاں کرنی آسان بنا۔ اللہ اس دنیا کے عارضی زندگی کے چھوٹے چھوٹے حقیر غموں سے اللہ ہم سب کو بے فکر کر دے، اللہ ہمیں فکر آخرت سے آشنا کر دے۔ اللہ سبحانہ تعالی موت کے بعد کا وہ سارا سفر، وہ روداحت اللہ ہمارے لیے بھی، اگلوں پچھلوں کے لیے بھی، اللہ ہمارے فوج شدگان کے لیے بھی سارے مرحلے آسان کر دینا۔ اللہ میری جن جن بہنوں نے، جن جن بیٹیوں نے اپنے جن جن فوج شدگان کے لیے دعاؤں کا کہا ہے، اللہ سب کے لیے ان کی بخشش کی دعائیں قبول فرمانا۔ اللہ جن کے والدین رخصت ہو گئے، اللہ جن کے ازواج رخصت ہو گئے، اللہ جن کے پیارے عزیز بہن بھائی رخصت ہو گئے، جن کی اولادیں جدا ہو گئی، اللہ جن کو تو نے ان آزمائشوں سے آزما لیا، اللہ ان کو صبر بھی دینا، ان کو صبر کا اجر بھی دینا، ان کو بہترین نعم البدل بھی دینا، اور اللہ رخصت ہونے والوں کے درجات بلند بھی کر۔ اللہ ہمارے جو جو پیارے اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، اللہ ہمارے ان پیاروں کا جو اگلا سفر شروع ہو گیا، اللہ اس سفر کو آسان بنا دے۔ اللہ اس سفر کی پہلی منزل ان کے لیے بھی، اور جب ہم اس منزل پہ پہنچے تو ہمارے لیے بھی اس قبر کو آسان کر دینا۔ اللہ ہمارے فوج شدگان، اللہ ان کو اپنی رحمتوں سے ڈھانپ لے، اللہ ان کو اپنے صالحین کی صف میں شامل فرما دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی بہترین مہمان نوازی فرما۔ اللہ ہم تیری رحمت سے مایوس نہیں، اللہ ہم نے ان کو قبر کی مٹی نہیں تیری رحمتوں کے حوالے کیا تھا، اللہ ہم نے ان کو قبر کی مٹی نہیں تیری رحمتوں کے حوالے کیا تھا۔ اللہ اپنی رحمتوں سے ڈھانپ کے اللہ ان کے چھوٹے بڑے تمام کمیوں کوتاہیوں کو درگزر فرمانا، اللہ ان کی حسنات کو قبول فرمانا۔ یا اللہ، یا اللہ ہمارے وہ ساتھی، ہمارے وہ پیارے جو قبروں تک پہنچ چکے، ان کی قبروں کو بھی، اور اللہ ہم سب کی قبروں کو بھی اللہ ریاض الجنہ، روضۃ الجنہ بنا دینا۔ اللہ جنت کے لباس عطا فرمانا، اللہ جنت کے بچھونے عطا فرمانا، اللہ قبروں میں جنت کی کھڑکی اور نظارے عطا فرما دینا۔ اللہ ان سے محروم ہو جانے کے فکر کو ہماری غالب فکر بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ تو نے دنیا میں ہمیں اتنے بڑے بڑے گھر دے دیے، اتنے کشادہ، اتنے روشن، اتنے ہوادار، اتنے آرام دے، اللہ ہماری قبروں کو بھی کشادہ کر دینا۔
اللہ ہمارے فوج شدگان کی اور ہمارے قبروں کو کشادہ کر دینا، اللہ 70 ہاتھ سے بھی زیادہ کشادہ کر دینا، اللہ ہم اندھیروں سے ڈرتے، اللہ ہم تاریکیوں سے ڈرتے، ہم تنہائیوں سے ڈرتے، ہم جدائیوں سے ڈرتے، ہم تیرے ان اندھے بہرے فرشتوں سے لرستے، ہم منکر اور نکیر کے سوالات سے پریشان ہیں، اللہ ہمیں وہ سوالوں کے جواب عطا فرما دینا، اللہ ان اندھے بہرے فرشتوں کے عذاب سے بچنے والے عمل اللہ اس میں استقامت عطا فرما، اللہ نماز کی توفیق عطا فرما، اللہ با جماعت نماز پڑھنے والے بنا، اللہ صدقہ خیرات زکوٰۃ کھلے ہاتھوں کھلے دلوں سے کرنے والا بنا، اللہ تعلق بالقرآن عطا فرما، اللہ تعلیم القرآن اور تلاوت قرآن میں استقامت عطا فرما، اللہ ہم سب پر کرم فرما، اللہ آج کی اس محفل میں چھوٹوں کے بڑوں کے چھوٹے بڑے کبیرہ صغیرہ سب معاف فرما دے، اللہ اپنے وعدے کے مطابق ہمارے اٹھنے سے پہلے ہمارے سارے اگلے پچھلے معاف کر دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہم نے ضد سے کیے ان کو بھی معاف کر دے، اللہ جو ہم نے لا علمی میں قرآن اور حدیث کی محرومی کے دور میں کیے اللہ ان کو بھی درگزر فرما دے، اللہ جو سستی میں کر گزرے جو کاہلی میں کر گئے اللہ کچھ اگر کچھ لوگوں نے تکبر میں کر دیے تو وہ بھی معاف کر دینا، اللہ تو بڑا غفور ہے، اللہ تو غافر الذنب ہے، اللہ تو غفور الرحیم ہے، تو غفار ہے، تو عفوون قدیر ہے، اللہ ہمارا ایمان ہے کہ تو بخشنے پر قادر ہے، تو فرماتا ہے کہ جو ایمان رکھتا ہے میں اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہوں، اللہ سب کے بخش دینا، اللہ تیرا تو وعدہ ہے کہ اگر اتنے گناہ لے کر آؤ گے کہ زمین سے آسمان کی چھت تک پہنچیں گے، اللہ ہم لے کر آ گئے اپنے گناہ، اللہ ہم تیرے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، اللہ قصیر بھی ہے قبیر بھی ہے، اللہ ہمارے گناہ قصیر بھی ہے قبیر بھی ہے، ہم تیری رحمت سے مایوس نہیں، اللہ بخش دینا، اللہ سب کے سارے معاف فرما دے، اللہ ہماری نیکیاں بہت چھوٹی ہیں، بڑی ٹوٹی پھوٹی ہیں، بڑی ناقص ہیں، بڑی ردی ہیں، اللہ ان پر تو کوئی گمان ہی نہیں ہے، ان پر تو کوئی تکیہ ہی نہیں ہے، اللہ تیری رحمت پر نگاہ ہے، اللہ ہماری ان ٹوٹی پھوٹی کوئی قبول فرما لینا، اللہ انہی کا بڑھا کے اجر عطا فرمانا، اللہ انہی کو اپنی رضا اور نجات کا ذریعہ بنانا، اللہ میدان حشر کی رسوائیوں اور گھبراہٹوں سے بچانا، اللہ شافی محشر ساقی قوثر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری پہچان، ہمیں ان کا قرب اور شفاعت عطا فرمانا، اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمانا، اللہ جب تیرے سامنے حاضر ہو، اللہ جب تن تنہا تیرے سامنے حاضر ہوں گے، اللہ ہم سے راضی ہو جانا، اللہ ہم سے راضی ہو جانا، اللہ آج ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم تجھے پسند آ جائے، اللہ ہمیں ایسا بنا دے کہ تو اس دن ہم سے راضی ہو جائے، اللہم حاسبنا حساب یسیرا، اللہ جو تو نے اتنی نعمتوں سے مالا مال ہی کر دیا ہے، اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک، اللہم حاسبنا حساب یسیرا، اللہ ان کی پوچھ گچھ نہ کر، اللہ جو تو نے مال دے دیا، جو تو نے جوانی دے دی، جو تو نے طاقتیں دے دی، اللہ جو تو نے حافظے دے دیے، اللہ جو تو نے اولادیں دے دی، اللہ ان کے بارے میں پوچھ گچھ نہ کرنا، اللہ حساب کتاب نہ لینا، اللہ بلا حساب جنت میں داخل ہونے والوں میں شامل فرما دینا، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر، اللہ پل صراط پر نور عطا فرمانا، اللہ جنت کی کنجی تیار کرنے والا بنا دے،
اللہ ہمیں ہمارے اہل خانہ کو ہمارے گناہوں کو بخش کے ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈال کے ہمارے آسان حساب لے کے اللہ ہم سب کو اگلے پچھلوں کو اللہ جہنم کی آگ سے بچا لینا اللہ ہماری کھال کو ہمارے گوشت کو ہماری ہڈیوں کو اللہ جہنم کی آگ سے بچا لینا اللہم اجرنا من النار ربنا اصرف عنا عذاب جہنم من عذاب حقانا غراما انہا ساعت مستقر و مقاما اللہ ہمیں ہمارے فوج شدگان کو ہمارے اگلے پچھلوں کو جن کی جدائیاں ہمیں تڑپاتی اور رلاتی اللہ ان سب کو اللہ ہم سب اہل خانہ کو جنت کے محلات میں جمع فرما دینا رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرما بانج خواتین کو اولادیں عطا فرما حاملہ بیٹیوں بہنوں کو اللہ صحیح سالم تندرست اولاد عطا فرما اللہ سب کے گھروں کو امن سکون محبت کا گہوارہ بنا جس کے گھر میں جو تنگی ہے جو جھگڑا ہے جو مسائل ہے اللہ دور فرما اللہ رزق کی تنگیاں دور فرما کے رزق حلال آسانی سہولت آبرو سے عطا فرما اللہ جس کے دل میں جو جائز خواہش اس کے حق میں بہتر ہے اللہ وہ بھی اس کو عطا فرما اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما میری سب بہنوں نے جن جن دعاؤں کا کہا ہے تو سب کی جانتا ہے جو ان کے حق میں بہتر ہے قبول فرما اللہ ہمارے حق میں انبیاء صالحین شہداء کی دعائیں قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم آمین ثم آمین.